Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wa ahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Waj'alni waziran min ahli. Allahumma alhimna rushdan wa'izna min shururi anfusina. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a. Allahumma arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. Ameen summa ameen. Tafseer Surah Noor Raku number 4, ayat number 32. وَأَنْكِهُ الْأَيَامَ مِنْكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَإِمَائِكُمْ وَأَنْكِهُ فعل امر ہے اور اللہ سبحانہ وتعالی اب ایک اسلامی معاشرے میں اسلامی ماحول میں اسلامی گھرانوں کے اندر بے حیائی، فحاشی، اریانی، بدکاری، زناکاری، کباگیری مختلف قسم کی بے حیائیوں کے کام کو روکنے کے لیے اب ایک اگلا انستدادی سٹیپ تجویز فرما رہے ہیں اور اللہ سبحانہ وتعالی فعل امر دے رہے ہیں کہ تم نکاح کر دیا کرو کس کا؟ الایام منکم جو تم میں سے مجرد ہیں جو انمیرڈ ہیں وہ چاہے کنوارے ہیں یا بیاہے ہیں وہ خواتین چاہے بیاہی ہیں کنواری ہیں متعلقہ ہیں بیوہ ہیں جس حالت میں بھی ہیں ان کا تم نکاح کر دیا کرو تم میں سے جو تمہارے جو لوگ ہیں ان کا من عبادکم و امائکم وہ جو تمہارے لونڈی غلام ہیں ان میں سے بھی اگر کوئی مجرد ہیں تو ان کا بھی نکاح کر دیا کرو ایک اسلامی معاشرے اور ماحول کے اندر انستداد بے حیائی کی تدبیر کونسی ترویج نکاح نکاح کو رواج دینا نکاح کرنا اور کروانا اور نکاح کو پرموٹ کرنا معاشرے میں بے حیائی کے انستداد کے لیے ایک لازم طریقہ ہے اور بڑا فطری سا طریقہ ہے اور یہ طریقہ کون بتا رہا ہے اللہ سبحانہ وتعالی انسان کا خالق انسان کا مالک اس کی مشینری اس کے حواس اس کے احساسات اس کی خواہشات اس کی جسمانی ضرورتوں کو بنانے والا تشکیل کرنے والا ودیت کرنے والا خالق جو اس کے مزاج اس کے رگ رگ سے واقف ہے اس کی ضرورتوں اس کی آزوؤں اس کے دل میں آنے والے خواہشات سب سے وہ واقف ہیں وہ بتا رہا ہے تاکہ فطری خواہشات کی تکمیل ہو جائے فطری، جسمانی، روحانی، معاشی، معاشتی سارے خواہشات اور ضرورتوں کی تکمیل کا تقاضا نکاح ایک خاتون، ایک مرد نکاح میں جب آتے ہیں تو صرف جسمانی خواہشات کی تکمیل نہیں ہے صرف اس کی جنسی خواہشات کی تکمیل نہیں ہے اس کی شہوت کی تکمیل نہیں ہے ایک خاتون کو ایک گھر ملتا ہے ایک ٹھکانہ ملتا ہے ایک معاشی کفیل ملتا ہے اولادوں سے آنکھیں ٹھنڈی ہوتی ہیں تو لہٰذا یہ نکاح کا وہ طریقہ ہے جو متفرق اور منٹپل لائے عمل سے ایک معاشرے کے تربیت تسکیہ اور اصلاح کا ذریعہ بنتا ہے اللہ سبحانہ وتعالی نے نکاح کو ترویج دیا کہ تمہارے معاشرے کے اندر کوئی سنگل لانسرز ہیں کوئی انمیرڈ ہیں تو ظاہر ہے نکاح کروا دو کیونکہ آپ دیکھیں کہ ہر قسم کے لوگ ایک جیسے نہیں ہیں پانچوں انگلیاں برابر نہیں اگر کوئی شخص نکاح کے بغیر ہوگا تو ان میں سے کوئی متقین کچھ اللہ سے تقویٰ کرنے والے پرہیزگار صالحین تو شاید ضبط نفس کا طریقہ اختیار کر لیں گے لیکن کچھ شاید اپنے جذبات اور اپنے جسمانی خواہشات کی رو میں اپنی شہوانی خواہشات کی رو میں آکے معاشرے کے اندر بے حیائی بدکاری اور زناکاری کا دروازہ کھولیں گے تو لہٰذا ان تمام چیزوں کو روکنے کے لیے نکاح کو ترویج دی گئی ہے اور پرموٹ کیا گیا ہے حدیث بھی انہی قرآن کی آیات اور احکامات کی تصدیق کرتی نظر آتی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نکاح میری سنت ہے ان نکاح سنتی وَمَنْ يَرْغَبُ عَنْ سُنَّتِ لَيْسَ مِنَّا
دیکھو نکاح میری سنت ہے اور جس نے میری سنت سے منہ موڑا لئی سمنہ وہ ہم میں سے نہیں ہے. نکاح حکم خدا بنتی ہے, فریضہ دین ہے, حدیث کا حکم ہے, سنت ہے اور سنت موقتا ہے. نہ کرنے والے پر وعید ہے لئیس منا کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن صرف نکاح کی ترویج ہی نہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نکاح کا وقت بھی بتاتے نظر آتے ہیں, نکاح میں جلدی کی طرف بھی مائل کرتے نظر آتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو تاکید فرمائی کہ علی تین باتوں میں دیر نہ کرنا, علی تین باتوں میں تاخیر نہ کرنا. حضرت علی جو بھائیوں کی طرح ہیں, چچا زاد ہیں, اپنے محسن کے بیٹے ہیں, اپنے دل کی ٹھنڈک اپنی بیٹی حضرت فاطمہ تو زہرا کے شوہر ہیں اور بڑے ہی عزیز داماد ہیں, ان کو جو تاکید کی جا رہی ہے وہ بہترین تاکید ضرور ہوگی. علی تین باتوں میں دیر یا تاخیر نہ کرنا. پہلی بات, نماز کی ادائیگی میں جب اس کا وقت ہو جائے, فرض نماز کی ادائیگی میں جب اس کا وقت ہو جائے, بغیر وجہ کے ٹال مٹول, تاخیر, تردد, ڈیلے, پوسٹ پونمنٹ, یہ مومن کا طریقہ نہیں, حدیث کی مخالفت. کیونکہ آپ کتاب الصلات میں پڑھ چکے ہیں کہ اکثر نمازوں کا افضل وقت ان کا اول وقت ہی ہے, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس افضل وقت کو گوانے سے بچنے کی تاکید فرمائی. فرض نماز کی ادائیگی میں جب نماز کا وقت ہو جائے, میت کے دفن کرنے میں جب جنازہ تیار ہو جائے, کہ جو ٹال مٹول تاخیر کی جاتی ہے اور پھر امانتاً کبھی مارچریز میں رکھی جاتی ہیں, کبھی کولڈ سٹوریجز میں رکھی جاتی ہیں, بیٹا امریکہ سے آ جائے, بیٹی کہیں سے آ جائے, دیکھ لیں اور کیا کیا ہو جائے, تو یہ سب کچھ حدیث کی تعلیمات کے برخلاف ہے. وہ میت, اس کا جسم, وہ اس کا وقار اور اس کی عزت اور وہ ساری چیزیں قائم رکھنے کے لیے اس کو جلد اس کی قبر کے حوالے سونپ دینا وہ بہترین اور افضل اور مستحب طریقہ ہے اور سنت موقع ہے. تیسری بات آپ نے فرمائی, لڑکی کے نکاح میں جب کف اور برابری کا رشتہ مل جائے, لڑکی کے نکاح میں جب کف اور برابری کا رشتہ مل جائے, بڑا گہرا پوائنٹ ہے اور اس میں ایک سے زائد اصول وضع ہو رہے ہیں. ایک تو یہ کہ جب رشتہ مل جائے تو نکاح میں تاخیر نہ کی جائے, بے وجہ کی لمبی لمبی قول و قرار, منگنیاں, نکاحوں کا رکھنا اور ان چیزوں کو پوسٹ پون کرنا, شادی اور بیاہ اور رخصتیوں کو پوسٹ پون کرنا. اور پھر ایک اور چیز بھی پتہ چل رہی ہے کہ شریعت اور حدیث کی تعلیمات نکاح کے معاملے میں کف کو بھی مد نظر رکھنے کی تاکید فرماتے ہیں. کف کا مطلب ہوتا ہے ہم پلہ ہونا, برابر ہونا, ایک جیسا ہونا, دونوں فریقین کی رضا مندی اور دونوں فریقین کی موافقت اور دونوں فریقین کی ہم آہنگی, انڈرسٹینڈنگ اور ان کی میوچول ایڈجسٹمنٹ کے لیے یہ لازم ہے. ہمارا دین بہت ہی پریکٹیکل ہے کہ وہ دونوں ہم پلہ ہوں, برابر ہوں. کیسے برابر ہوں؟ ہاں, سوشلی, معاشی طور پر, اکنامکلی, مالی معاملات میں بھی برابر ہونا آلموسٹ ضروری ہے. جس گھر سے گئی ہے تقریباً ویسے ہی گھر میں جائے گی, جن چیزوں کی, جن سہولتوں کی عادی ہے اس میں ذرا آسان رہے گی. وہ لڑکا جس نظام میں اٹھتا بیٹھتا ہے ویسے ہی نظام میں جائے گا. کوئی انفیریورٹی کمپلیکس, کوئی سپیریورٹی کمپلیکس, کوئی احساس کمتری, کوئی احساس برتری کا معاملہ نہیں ہوگا. تو لہٰذا معاشی طور پر بھی ایک جیسے ہونے چاہیے. پھر سوشلی, اپنا اقتدار, اپنی شہرت, اپنی ناموری, اپنی پوزیشن, اپنا عہدہ, اپنی ڈیزگنیشن کے حوالے سے بھی برابری ہونی چاہیے. اسی طرح علمی لحاظ سے بھی برابر ہونے چاہیے. ایک بالکل ہی ان پڑھ خاتون کو ایک بہت ہی پڑھے لکھے کے پلے باندھ دینا, یا ایک بہت ہی پڑھی لکھی خاتون کے سامنے اس کے سامنے ایک بالکل ہی ان پڑھ گنوار کے ساتھ پلے باندھ دینا, یہ کیا ہے؟ ذہنی ہم آہنگی نہیں ہوگی, آپس میں ایڈجسٹمنٹ نہیں ہو پائے گی, ذہن کا پیمانہ اور لیول جو ہے وہ فرق ہے. تو لہٰذا سوشل, اکنامیکل, سائیکلوجیکل اور بسا اوقات حسن وغیرہ کے معاملے میں بھی کفر برابری کو مد نظر رکھا جا سکتا ہے. یہ ساری چیزیں, شریعت بہت پریکٹیکل ہے, اگر کف اور برابری کو مد نظر رکھا جائے گا تو یہ کوئی غیر شرعی طریقہ نہیں ہے, یہ عین نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی تعلیمات کے مطابق ہے. بہرحال اولین ترجیح کیا ہے؟ دین.
دین اولین ترجیح ہونا لازم ہے. جیسے آپ نے فرمایا کہ جب تمہیں کسی ایسے شخص کی طرف سے نکاح کا پیغام آئے جس کے دین اور اخلاق سے تم مطمئن ہو تو تم اس نکاح کے پیغام کو قبول کر لیا کرو. ہاں کفر برابری کو مد نظر رکھا جا سکتا ہے, ایک کنسیڈریشن کا پوائنٹ ضرور بنایا جا سکتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے گویا نکاح میں تاخیر کرنے سے منع فرمایا. اسی طرح ایک اور حدیث کے الفاظ اور بہت بڑی تنبیہ ہے اس حدیث میں اور آئی اوپنر ہے آج کے دور کے لیے, کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی والد کہ جب کوئی باپ اپنی بالغ بچی کا نکاح نہیں کرتا, یعنی اس کی بچی بالغ ہو گئی ہے, نکاح کے قابل ہو گئی ہے, نکاح کی حاجت تک پہنچ گئی ہے, لیکن اس کے باوجود اس کا باپ اس کے نکاح میں تاخیر کرتا ہے اور وہ بدکاری کا ارتکاب کرتی ہے, تو اس کا گناہ اس کے باپ کی طرف جاتا ہے, کیونکہ یہ باپ کی ذمہ داری تھی, یہ اولاد کا حق ہے, یہ اولاد کا حق ہے والدین پر کہ جب وہ اولاد بالغ ہو جائے تو اس کا نکاح کر دیا جائے. اور اگر یہ حق والدین یا والد ادا نہیں کریں گے تو پھر کیا ہے, ان سے اس کا پوچھ ہے, ان سے اس کی پکڑ ہے. اللہم حاسبنا حساب یسیرا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے معاشرے میں بے حیائی اور بگاڑ کو روکنے سے یہ کہہ دیا کہ اپنی اولادوں کا اور اپنے ارد گرد جتنے مجرد افراد تمہیں نظر آتے ہیں ان کے نکاح کو ہیلپ کرو اور پروموٹ کرو, اور یاد رکھنا اگر وہ غریب ہوں گے نا تو اللہ اپنے فضل سے ان کو غنی کر دے گا. بہت گہرائی ہے اس آیت کے مطلب میں, اللہ بڑا وسعت والا اور علیم ہے. آج ہمارے معاشرے میں بچیوں لڑکیوں اور لڑکوں کے نکاح کی تاخیر کی ایک بہت بڑی وجہ کیا ہے, لڑکوں کا نکاح اکثر مؤخر سے مؤخر کر کے ان کی عمریں 30-32 سال تک پہنچا دی جاتی ہیں, حالانکہ بلوغ تو بہت ارلی ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نکاح بہت چھوٹی عمر میں ہوتا ہے, صحابہ اکرام کے نکاح بہت ہلکی عمر میں ہوتے تھے. آج کے دور میں بیٹوں کے نکاحوں کو مؤخر کیوں کیا جاتا ہے, پوچھنے والا کوئی مشورہ دینے والا ابھی تو ابھی پاؤں پہ بھی نہیں کھڑا ہوا, ابھی تو وہ اپنے آپ کو سنبھالنے کے قابل نہیں ہے, یہ اپنی بیوی کو کیا کھلائے پلائے گا, اس کو کیسے پہنائے اڑائے گا. ارے اللہ کے بندو, جو ایک بیٹا تمہارے گھر میں رہ کے کھا پی رہا ہے اور تم اس کو کھلا رہے ہو, ایک منہ اور کھا لے گا تمہاری ہنڈیا میں سے تو کیا بھوکے رہے. اصل میں تبکل بھی نہیں ہے, قناعت بھی نہیں ہے, ضرورتیں اور آسائشیں بھی اتنی بڑھا لیں کہ آنے والے کی آسائشیں پوری کرنا ممکن نہیں لگ رہا. زندگیوں میں سادگی آ جائے, عاجزی آ جائے, تواضع اور قناعت آ جائے تو معاملات مشکل نہیں ہیں. بچیوں کے نکاح آج کے معاشرے میں تاخیر سے کیے جاتے ہیں. بس اوقات تو آپ لوگوں نے سنا ہوگا کہ جب ماں کو کہا جائے کہ بالغ ہو گئی ہے اس کا نکاح کر دو, ابھی تو وہ آپ کو سنبھالنے کے قابل بھی نہیں ہے, ابھی تو اس کو ہوش ہی نہیں ہے, ابھی تو اس کو سمجھ ہی نہیں ہے, ابھی اس کی عمر کیا ہے. اللہ اکبر, جب فطرت قدرت اور اللہ کا بنایا ہوا نظام اس کو اپنے جسم اپنے حیض اپنے سارے معاملات کو سنبھالنے سمیٹنے اپنے پردے اپنے ستر اپنی ساری چیزوں اور اپنے حیا کو سنبھالنے کے قابل بنا دیتی ہے بلوغ کے بعد, وہ اتنی سمجھدار اتنی سینسیبل ہو جاتی ہے کہ اپنے آپ کو سنبھال پاتی ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ اس بلوغ کے بعد اس حیض کے آغاز کے بعد اس کے اندر اس کے جسم کے اندر اس کے ذہن کے اندر وہ تولیدی صلاحیت اس کے اندر ایک ماں بننے اور ایک بچے کو سنبھالنے کی صلاحیت کے قابل سمجھتا ہے تو اس کے اندر وہ نظام کا آغاز ہے. تو جو ایک جو اپنے حیض کا نظام سنبھالنے کے قابل ہو جاتی ہے, جو ایک بچے کا حمل اس کی رضاعت اس کو پالنے پوسنے کے قابل ہے خالق کے مطابق, کیا وہ گھر کی ذمہ داریاں سنبھالنے کے قابل نہیں؟ آج بنیادی طور پر بہت دفعہ یہ کہا ابھی تو چھوٹی سی ہے اتنے کچے زما کی ہے. اور یاد رکھیے گا, ہمیشہ جو چیز کچی ہوتی ہے جو نرم ہوتی ہے اس کے اندر فلیکسیبلٹی ہوتی ہے, اس لچک کے اندر اس کو نئے ماحول میں اس کے رنگ کے مطابق ڈھال لینا ہمیشہ آسان ہو جاتا. جب کوئی چیز پرانی ہو جاتی ہے وہ سیدھا ہو جاتی ہے تو اس کے اندر سختی آ جاتی ہے, تلخی آ جاتی ہے, کرختگی آ جاتی ہے, ہارشنس آ جاتی ہے. اور جو چیز سخت ہو جاتی ہے نا وہ برٹل ہوتی ہے, بینڈ نہیں کرتی, جھکتی نہیں, ٹوٹ جاتی ہے لیکن مڑتی نہیں. یہ عمر کی پختگی ہے
جو خواتین کو اور بسا اوقات بچیوں کو اپنے نئے نظام اپنے سسرال اور اپنے نئے گھر کے نظام کے اندر اپنے اندر وہ لچک اور فلیکسیبلٹی نہ ہونے کی وجہ سے بہت سی دشواریوں سے دوچار کرتی ہیں. پھر بسا اوقات آج کے دور میں بچیوں کو بہت دیر تک نکاح وغیرہ اس لیے نہیں کروایا جاتا کہ آج کے دور میں ایک تو وہ بہت مقولہ ہے نا کہ مرد اور عورت دونوں ایک گاڑی کے دو پہیے ہیں. آج کے دور میں خواتین کو پڑھنا, ان کو پروفیشنل ہونا, ان کو کماؤ ہونا ضروری ہے تو گھر کا نظام چلے گا. یہ مرد کے شانہ بشانہ کمائے گی, مرد کے شانہ بشانہ اس کی اکنامک سپورٹ بنے گی, تبھی ان کی گاڑی ان کی معاشی گاڑی چلے گی, ورنہ گھر کا نظام. آج کل مہنگائی اتنی ہو گئی ہے, آج کل گزارا کہاں ہوتا ہے ایک کی کمائی سے. ارے تب بھی مہنگائی تھی, تب کمائی تھوڑی تھی, گزارا صرف اس لیے ہوتا تھا کہ قناعت اور توکل تھا. آج قناعت اور توکل نکل گیا, تناسانیاں آ گئیں, اسراف آ گیا, ضروریات زندگی کا بے جا اضافہ کر دیا گیا ہے. اسی لیے آمدنیوں کے پچھلے دور کے بڑھ جانے کے باوجود, تنخواہوں کے پچھلے دور سے بڑھ جانے کے باوجود اور گزارا نہیں ہوتا ہے. تو محض ان کو پروفیشنل بنانے, ان کو کماؤ بیٹیاں بنا کر خود اپنی خوشیوں کی ضمانت دینے اور اپنے گھر کے رزق کے اضافے کی ضمانت دینے کے طور پر ان کو اپنے گھروں میں تعلیم کے زیور سے آراستہ کر کے ان کے نکاح میں تاخیر کر دی جاتی ہے. وعید بڑی سخت ہے. اگر والدین اپنے بچیوں کو اپنے گھر بٹھا کر ان کے نکاح کو مؤخر کرتے وقت ان کی عزت, ان کی آبرو, ان کی حیا کی حفاظت کا ذمہ لے سکتے ہیں, جو میں آپ کو بتاؤں آج کے دور میں انتہائی ناممکن ہے. آج کا میڈیا, آج کا لٹریچر, آج کا انٹرنیٹ, آج کے سکول, یونیورسٹی, کالج, دوستیاں, عزیز اقارب, یہ تو شیطان کا ایک جال ہے جو اس کو انگلف کرنے کے لیے پھر رہا ہے. آج اگر والدین یا کسی دور میں والدین اپنی اس بلوغ کے بعد بچی کی عصمت, اس کی حیا, اس کے ایتھکس, اس کے اخلاق کی حفاظت کا ذمہ لے سکتے ہیں تو اس کو اپنے گھر بٹھائیں, ورنہ یاد رکھیے گا اگر شیطان کے کسی دھوکے اور جھانسے میں آ کے, اس غرور کے دھوکے میں آ کے کہیں اسے کوئی غلط عمل صادر ہوا تو اس کا گناہ والدین کی طرف ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں قرآن اور حدیث کی تعلیمات کو سمجھ کے ان کو معاشرے میں عام کر کے معاشرے کو کنونس کرنے اور ان سے متعارف کروانے کی توفیق عطا فرما دے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تسلی دی کہ اگر وہ غریب ہے, ارے اگر تمہارا بیٹا ابھی قدموں پہ نہیں کھڑا ہوا ہے, آنے والی نے اپنا رزق لانا ہے, پیدا ہونے والے منہ نے پھر اپنا قسمت رزق لانا ہے, مت اللہ رازق پر عدم توکل کیا کرو. اس کی اطاعت کرنے والے, صبر کر کے اس کے احکامات پر جم کے اس پر توکل کرنے والے صابروں کو, ان اللہ مع الصابرین, اللہ ان کو غنی کر دے گا, اللہ ان کو غنی کر دے گا, وہ بڑی وسعت والا اور حلیم ہے. اور جو نکاح کا موقع نہ پائیں, یعنی ظاہر ہے بسا اوقات خواہش کے باوجود, طلب کے باوجود, تلاش کے باوجود رشتہ نہیں ملتا, نکاح کے حالات میسر نہیں ہوتے, تو پھر کیا کریں, انہیں چاہیے کہ عفت معاوی اختیار کریں یہاں تک کہ اللہ اپنے فضل سے ان کو غنی کر دے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نکاح کی ترویج کے لیے جو ڈٹرنگ فیکٹرز تھے, جو بسا اوقات خوف کا ذریعہ بن کے رکاوٹ کا ایک وسیلہ بن جاتے ہیں, ان کو نگیٹ کر دیا کہ تم اگر مالی تنگی سے ڈرتے ہو تو پھر اللہ کیا, اللہ ان کو غنی کر دے گا. اللہ نکاح کے بعد وہ وسیع, وہ واسع اور علیم رب ان کے وسعت سے ان کے رزق کے ذریعے اور دھانے کھول دے گا. حدیث کے الفاظ بھی موجود ہیں نا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تم میں سے جو شخص, نوجوانوں تم میں سے جو شخص شادی کر سکتا ہو اسے چاہیے کہ شادی کر لے, نوجوانوں تم میں سے جو شخص نکاح یعنی شادی کر سکتا ہے اسے چاہیے کہ نکاح کر لے, کیونکہ نکاح نگاہ کو بد نظری سے بچانے اور آدمی کو عفت قائم کرنے کا بہترین ذریعہ ہے. اپنی عفت, اپنی پاک دامنی, اپنی عصمت, اپنی آبرو, اپنی حیا, اپنی ایمان کی حفاظت, اپنی نگاہوں کی حفاظت کے لیے نکاح بہترین طریقہ ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی حدیث میں فرمایا کہ تین لوگ ہیں جن کی مدد اللہ نے اپنے ذمے لی ہے, تین لوگ ہیں جن کی مدد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے ذمے لی ہے. پہلا وہ شخص, وہ مجاہد جو اللہ کے راستے میں نکلتا ہے, اس کی مدد اللہ نے اپنے ذمے لی, اس کے گھر, بال, عزت, مال, آبرو سب کی حفاظت میں خود ہی کروں گا.
دوسرا مقاتبت، آزادی یا پاک دامنی کی نیت سے مقاتبت کرنے والا غلام، ابھی اگلی ہی آیت میں اس کا ترجمہ آئے گا. اور تیسرا وہ شخص جو پاک دامنی کرنے اور حیا یعنی عفت مآبی اختیار کرنے کے لیے نکاح کرتا ہے، یعنی اپنے آپ کو پاک دامن رکھنے، اپنی عصمت آبرو حیا کی حفاظت کے لیے جو شخص نکاح کر لیتا ہے، اور حالانکہ اس کی مالی استطاعت نہیں ہے، تو اللہ نے اپنے ذمہ لیا میں اس کی مدد خود کروں گا، میں اس کے وسیلے اسباب خود پیدا کروں. اللہ ہمیں اپنے حدیث کے ان وعدوں پر توکل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ توکل کر کے اللہ اطاعت کرنے والا، صبر سے ان چیزوں پر جمنے والا بنا دے، اور اللہ ان اللہ مع الصابرین کی وعدے پر ہمیں یقین کرنے والا بنا دے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دوسری بات بتائی کہ اگر نکاح کا معاملہ نہیں ہو رہا ہے، کوشش خواہش آرزو طلب تڑپ ایفرٹ کے باوجود نکاح نہیں ہو رہا، تو پھر تمہیں چاہیے کہ تم کیا کرو، پھر تم بہر کیف اپنی پاک دامنی کو قائم رکھو. اور پاک دامنی کو قائم رکھنے کے لیے حدیث کے الفاظ آتے ہیں نا، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اوپر جو حدیث آئی نا کہ اے نوجوانوں تمہیں چاہیے کہ تم اپنی عفتوں اور عصمتوں کو بچانے کے لیے کیا کرو، نکاح کر لیا کرو، کیونکہ وہ نگاہوں کو پاک رکھنے کا بہترین طریقہ ہے. تو آپ نے آگے بتایا کہ جو شخص اس کی استطاعت نہیں رکھتا، یعنی جس کے پاس نکاح کی اپرچونٹی نہیں آ رہی یا وہ صلاحیت نہیں رکھ رہا ہے، تو اسے کیا چاہیے، اسے چاہیے کہ وہ روزے رکھے. اسے چاہیے کہ روزے رکھے کیونکہ روزے شہوت کے زور کو توڑ دیتے ہیں. وہ جو جسمانی خواہشات کے بھڑک اٹھنے کا امکان ہے نکاح کے نہ ہونے کی وجہ سے، جو فطری ایک خواہش ہے، اس شہوت کے زور کو توڑنے کے لیے اسے کیا چاہیے، اسے چاہیے کہ روزے رکھے. والذین یبتغون الکتاب مما ملکت ایمانکم فکاتبوہم، اور وہ تمہارے وہ لونڈی غلام جو تمہارے ساتھ مکاتبت کی درخواست کریں تو ان سے مکاتبت کر لو، اگر تمہیں ان کے اندر کوئی خیر اور بھلائی معلوم ہو، اور ان کو اس مال میں سے بھی دو جو اللہ نے تمہیں دے دیا. مکاتبت کا حکم اور اس کی طرف بھی مائل کیا جا رہا ہے، اور یہ بھی معاشرے کے اندر بے حیائی کو روکنے کا ایک اور طریقہ ہے. غلامی کے حوالے سے میں پہلے بھی بات کر چکی ہوں. غلام بنیادی طور پر آج تو غلامی سلیوری ابولش ہو چکی ہے اور غلامی کا تصور ایگزسٹ نہیں کرتا، لیکن جس دور میں غلام تھے اور غلامی کا تصور موجود تھا، غلام بنیادی طور پر تین طرح کے ہوتے تھے، یا ڈیفینیشن سے غلام تین قسم کے ہیں. ایک وہ جو شرعی اصطلاح میں غلام سمجھا جائے گا اور اس پر غلامی کے احکامات کا اطلاق ہوگا، وہ مرد یا وہ عورتیں جو میدان جنگ میں لڑتے ہوئے کسی لشکر کے قابو میں قبضے میں آتے ہیں، وہ لونڈی اور غلام ہیں. فتح کے بعد، غلبے کے بعد پر امن شہریوں کو لونڈی غلام نہیں، میدان جنگ میں لڑنے والے مرد و زن جو قابو میں آتے ہیں کسی فوج کے، وہ لونڈی غلام ہیں. دوسرے، لونڈیوں اور غلاموں کی اگلی نسلیں لونڈی غلام بنائی جاتی تھی. اور تیسرے، غلامی کے دور میں آزاد آدمیوں کو قابو کر کے، جیسے حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ معاملہ، آزاد آدمیوں کو غلام بنا کے ان کو بیچا جاتا تھا اور ان کو غلام بنایا جاتا. تو یہ تین طریقے تھے غلاموں کے، میدان جنگ سے آزادوں کو قابو کر کے ان کو غلام بنا کے خریدنا بیچنا، اور یہاں لونڈیوں کی یا غلاموں کی نسلوں سے اگلے پیدا ہونے والے بچوں کو لونڈی غلام بنایا اور سمجھا جاتا تھا، غلام ابن غلام کا جو تصور ہے. اسلام کے جب احکامات اور اسلام کی تعلیمات جب آئیں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے دور میں غلامی بہت عام تھی، غلاموں کو مارا جاتا تھا، پیٹا جاتا تھا، اذیتیں دی جاتی تھی، عزت و کوب کیا جاتا تھا، ٹارچر، پرسیکیوٹ، عقوبتوں کا شکار بنایا جاتا تھا، اور یہی دیکھ دیکھ کر تو انسانیت، یہ جاہلیت اور درندگی کے طریقے دیکھ دیکھ کر ہی تو انسانیت تڑپ رہی تھی نا. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی نبوت سے پہلے کیسے غلاموں کی معاونت کرتے، حضرت بلال کی اور ان تمام لوگوں کی کیسی معاونت کرتے نظر آتے ہیں. لیکن جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات آئیں، تو یہ چیز میں آپ کو بہت دفعہ بتا چکی ہوں کہ بہت سی چیزیں، بہت سی معاملات اور غلط چیزیں عربوں کے معاشرے کی گھٹی میں داخل تھیں، ان کو یک مشت
ایک ہی دن ان کو سب کے سب کو نکالا نہیں گیا تھا، جیسے سود تھا، شراب تھا، جوا تھا، ان کی گھٹی میں گھسے ہوئے تھے نا، تو ان کو ایک دم سے اکھاڑا نہیں گیا تھا. کیا کیا گیا تھا؟ بتدریج احکامات آئے تھے، ہے نا، اگلی آیت آتی تھی، پچھلی منسوخ، اس سے اگلی، پچھلی منسوخ. تو یہ طریقہ رائج ہے قرآن میں. اسی طرح غلامی اس معاشرے کے اندر رائج تھی، ہر گھر میں غلام تھے، معاشرہ بھرا پٹا پڑا تھا غلاموں سے. تو کسی ایک دن وحی میں یہ نہیں کہا جا سکتا تھا چلو سب غلاموں کو آزاد کر دو، ختم غلامی، ایسے نہیں ہو سکتا تھا. اگر ایسا ہوتا اور معاشرے میں ایک ہی دن سارے کے سارے غلام آزاد ہو جاتے تو سوچیں معاشرے کا کیا حال ہوتا. ان میں سے کچھ مشرک تھے، کچھ بت پرست تھے، کچھ غیر قوموں سے تھے، یہ آزاد ہو کے معاشرے میں یہ عورتیں اور یہ مرد معاشرے میں دندنانے لگتے تو کیا ہوتا معاشرے کا. اس لیے قرآن میں ایک ہی دن غلاموں کو آزاد کرنے کا حکم نہیں دیا گیا تھا. اور ویسے بھی وہ لوگ اتنے عادی تھے، ان کا تو سسٹم ان کے بغیر کلیپس کر جاتا. آہستہ آہستہ غلاموں کے نظام اور غلامی کے توقوں میں جکڑے ہوئے غلاموں کو آہستہ آہستہ آزاد کیا. کیا کیسے؟ ایک تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سکھا دیا، بتا دیا، جنت خریدنا چاہتے ہو، اپنے اعضاء کو جہنم کی آگ سے بچانا چاہتے ہو. حدیث نے بتا دیا کہ جو شخص ایک غلام کو خرید کر آزاد کرے گا، اس غلام کے ہر عضو کے بدلے آزاد کروانے والے کا عضو جہنم کی آگ سے نجات اور رہائی پائے گا. جب کوئی شخص ایک غلام کو خرید کر آزاد کرے گا تو غلام کے ہر عضو کے بدلے آزاد کرنے والے کا ایک عضو جہنم کی آگ سے نجات پائے گا. غلام کو آزاد کیا، اس کے سر کے بدلے اس کا سر، اس کے ہاتھ کے بدلے اس کا ہاتھ، اس کے دوسرے ہاتھ کے بدلے اس کا ہاتھ. گویا غلام کی نجات، غلام کی آزادی جہنم سے نجات کا ذریعہ بنا کے دکھائی گئی. اور یوں صحابہ اکرام نے کثیر غلاموں کو خرید خرید کے آزاد کیا جہنم سے نجات کے حرص میں. اللہم اجرنا من النار کی حرص میں صرف دعائیں نہیں کرتے تھے، عمل کرتے تھے. پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے شریعت کے بہت سے گناہوں کا کفارہ کس کو بنا دیا؟ غلاموں کو آزاد کرنا، قسم کو توڑنا ہے. کیسے توڑو گے؟ کفارہ کیا ہے؟ تین غلاموں کو آزاد کیا جائے گا، ایک غلام کو آزاد کیا جائے گا. ہاں اسی طرح روزے، اگر روزہ جان کے توڑا گیا، روزے کے اندر جسمانی تعلق قائم ہو گیا، بہت سے گناہوں کا کفارہ بنا دیا گیا غلاموں کو آزاد کرنا. یوں آہستہ آہستہ جنت کے حصول کی طلب میں، جہنم سے نجات کے حرص میں، یا کچھ گناہوں کے ارتکاب کے بعد ان کے کفارے کی ادائیگی کے سلسلے میں، آہستہ آہستہ غلام معاشرے سے آزاد ہوتے رہے. اور یوں آہستہ آہستہ سلیوری ابولش ہو گئی. اگر ہم دیکھیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے حیات طیبہ میں، ہمیں تاریخ میں پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے حیات طیبہ میں 63 غلام خرید کر آزاد کیے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے 67 غلام آزاد کروائے. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت عباس بن عبد المطلب، ان کا تذکرہ آتا ہے کہ انہوں نے 70 غلام آزاد کروائے. اسی طرح حضرت عبداللہ بن عمر کا تذکرہ ہے کہ انہوں نے 1000 غلام آزاد کروائے. اور حضرت عبد الرحمن بن عوف، ذرا گیس کریں، یو کانٹ ایون گیس، وائلڈسٹ گیس لگائیں، 30,000 غلام آزاد کروائے. مال خرچ کرتے ہیں، ادھر غزوہ تبوک کے لیے خرچ کیا تھا نا، کتنا مال لائے تھے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کیا لائے ہو، کتنا لائے ہو؟ کہتے ہیں میرا رب مجھے گن کے نہیں دیتا، میں رب کو گن کے نہیں دیتا، ہے نا. وہاں پہ جہاد فنڈ کے لیے خرچ کر رہے ہیں، فی سبیل اللہ جہاد کے لیے، قتال کے لیے خرچ کر رہے ہیں، یہاں غلاموں کے لیے خرچ کر رہے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے صحابہ اکرام کے جن لوگوں کو مال دیا تھا نا، وہ پھر ایک پول میں نہیں خرچ کرتے تھے، ڈائیورسفائی کرتے تھے اپنے صدقات اور اپنے خیرات کو. حضرت عبد الرحمن بن عوف 30,000 غلام، اور حضرت عثمان غنی، حضرت عثمان غنی ہر روز ایک غلام آزاد کرتے تھے. بلکہ جب آپ کو پتا کہ باقیوں نے حملہ کیا تھا اور حضرت عثمان نے
حضرت عثمان نے ساری زندگی اپنے اس عمل کی حقیقت سے نقاب نہیں اتارا تھا نا, تو جب باغیوں نے حملہ کیا تھا تو حضرت عثمان نے خطبہ ارشاد کیا تھا, تو اس وقت انہوں نے کہا تھا کہ میں ساری زندگی روز ایک غلام آزاد کرتا رہا. کچھ روایات میں آتا ہے کہ انہوں نے کہا کہ ہر جمعے کو ایک غلام آزاد کرتا رہا, اور کچھ روایات میں آتا ہے کہ انہوں نے کہا کہ میں اگر ایک جمعے کو غلام نہیں پاتا تھا تو پھر اگلے جمعے کو میں دو غلام آزاد کرتا تھا. تو تم ایسے اللہ کی راہ میں خریدنے والوں بیچنے والوں اور ایسے اپنے تن من دھن کے سودے کرنے والے کے ساتھ الزام لگا رہے ہو؟ تو اس وقت انہوں نے اپنی کچھ نیکیوں کا تذکرہ کیا تھا. تو حضرت عثمان کم از کم ہر جمعے کو ایک غلام آزاد کرتے نظر آتے ہیں. اور یوں آہستہ آہستہ وہی بات ہے کہ آہستہ آہستہ غلام جو ہیں اس طرح معاشرے سے بولش ہو گئے. اب یہ ایک اور طریقہ ہے غلاموں کو نجات دینے کا غلامی سے, اور اس طریقے کو مکاتبت کہا جاتا ہے. مکاتبت قرآن کے احکامات اور شریعت میں غلام کی آزادی کا وہ طریقہ ہے کہ جب غلام اپنے مالک یا اپنے آقا سے اپنی آزادی کا گویا سودا کر لیتا ہے, کوئی وعدہ معاہدہ ہو جاتا ہے, قول و قرار ہو جاتا ہے, قیمت طے پا جاتی ہے, انسٹالمنٹس قرار پا جاتی ہیں. اصل میں ہوتا کیا ہے, غلام جو اپنی آزادی کا خواہش مند ہوتا ہے وہ اپنے مالک سے پوچھتا ہے, دیکھ تو مجھے بیچے تو میری کتنی قیمت ملے گی, میری قیمت کیا ہے, تو مجھے کتنے قیمت کے عوض بیچنا چاہتا ہے, میری بکاؤ قیمت کیا ہے. اور پھر وہ اپنے مالک کے ساتھ یہ قول و قرار یہ معاہدہ کر لیتا ہے کہ اگر یہ قیمت میں تجھے اپنی محنت مشقت کر کے اپنے کسب حلال میں سے آہستہ آہستہ تجھے یہ قیمت ادا کر دوں تو کیا میں تجھ سے اپنی رہائی خریدنے میں کامیاب ہو جاؤں گا. تو یہ غلام جو اپنی رہائی کی قیمت ادا کرنے کے لیے لکھت پڑھت کر لیتا ہے, اس کو مکاتبت کہا جاتا ہے. آہستہ آہستہ اپنی کمائی کے ذریعے وہ خود کوئی اپنا کسب کرتا ہے, خود کوئی محنت مشقت کرتا ہے, چاہے وہ لکڑیاں ڈھوتا ہے, چاہے وہ سامان ڈھوتا ہے, چاہے جو کام کرتا ہے وہ کسب حلال کرتا ہے, اور اس میں آہستہ آہستہ اپنی آمدنی میں سے اپنے مالک کو کچھ نہ کچھ لوٹاتا دیتا رہتا ہے انٹل فائنلی اس کی رقم ادا ہو جاتی ہے اور وہ اپنی رہائی اپنی آزادی اپنے مالک سے خرید لیتا ہے اپنے کسب حلال کی بنیاد پر. اس کو کہتے ہیں مکاتبت. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اگر تمہارے غلاموں میں سے کوئی تم سے مکاتبت کرنا چاہتا ہے, آزادی خریدنا چاہتا ہے, تو انسان کا حق ہے آزادی, انسان کا حق ہے آزادی, تو لہٰذا اس کو کیا کرو, اس کے ساتھ مکاتبت کر لیا کرو, ان کے ساتھ اس مکاتبت کی درخواست کو قبول کر کے ان سے مکاتبت کر لیا کرو. لیکن یہ مکاتبت پتہ کب کیا کرو, بشرطے کہ علم تم فیہم خیرن, اگر تمہیں ان کے اندر بھلائی نظر آئے, اگر تم ان کے اندر بھلائی دیکھو. مطلب کیا ہے کہ اگر تمہیں پتا ہے کہ یہ تم سے مکاتبت کا وعدہ کر رہا ہے اور یہ کمائی کسی حرام طریقے سے کر کے تمہیں مال ادا نہیں کرے گا, کسی حرام کاری سے مال کما کے نہیں دے گا, رزق حرام میں سے قیمت ادا نہیں کرے گا, ظاہر ہے وہ تو اپنی آزادی خریدنے کے لیے اب اندھا ہو جائے گا نا, تو وہ اہم ممکن ہے کہ کوئی حرام طریقے سے مال کمائے. دوسری بات ہے کہ تم اس کے اخلاق, اس کے معاملات, اس کے رویوں کو جانتے ہو, یہ بھی دیکھ لو کہ کہیں آزاد ہو کے یہ معاشرے کے اندر فتنہ فساد تو نہیں کرے گا, کوئی بدکاری کوئی فحاشی کا معاملہ تو نہیں کرنے لگے گا, ابھی تو غلام میں تمہارے قبضے میں ہے, اگر چھٹ گیا کل کو تو معاشرے کے اندر بگاڑ, فتنہ فساد, قتل, غارت, راہزنی, ڈکیتی, پتہ نہیں کیا کرنے لگے گا. اگر تمہیں اس کے اندر بھلائی کا عنصر نظر آتا ہے تو پھر مکاتبت کر کے اس کو اس کی آزادی دینا, ورنہ اس کو غلام ہی رکھو. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر تم اس کے اندر افائے عہد کا عنصر پاتے ہو, وعدہ خلافی کرنے والا نہیں ہے, تمہیں لگتا ہے تم سے وعدہ معاہدہ قول و قرار کر کے مکاتبت کی رقم کو ادا کر دے گا, تو بس ٹھیک ہے, پھر اس کے ساتھ مکاتبت کر لو. وَآتُوهُم مِّن مَّالٍ, اور پھر اگر جب تم سے یہ مال کی ادائیگی کے حوالے سے, وعدے کے حوالے سے قول و قرار کر کے تم سے مکاتبت کا معاملہ کرتے ہیں, تو پھر ایک اور کام کیا کرو, ان کی اس مکاتبت میں ان کی مدد کرو, اور اس مکاتبت کی رقم کو ادا کرو. کس میں سے, وہ جو مال تمہیں اللہ نے دیا ہے نا, اس غلامی سے نجات دینے کے لیے اپنے صدقے خیرات, اپنی زکات میں سے ان کو مال دے دو. پتہ ہے ہم نے کیا پڑھا تھا, ہم نے پڑھا تھا نا زکات کے مدات, اس میں سے ایک مد کیا تھا, گردنوں کو آزاد کروانا. تو مکاتبت کے لیے بھی زکات غلاموں کو آزادی کے لیے
کچھ مفسرین قرآن کے حوالے سے دی جا سکتی ہے. اور اللہ بھی فرما رہے ہیں نا وَآتُوهُم مِّن مَّالِ اللَّهِ مَالِ اللَّهِ الَّذِي آتَاكُمْ. وہ مال جو تمہیں اللہ نے دیا ہے اس میں تم صدقہ کرتے ہو, خیرات کرتے ہو, اس میں سے تم زکوٰۃ دیتے ہو, تو کچھ مال اس میں سے اس کو دے دو تاکہ اس بیچارے کی رقم, یہ کہاں لگا رہے گا ساری عمر اپنی رقم جمع کرتا پھرے گا, تو تمہارے پاس ڈھیر سا ہے تھوڑا سا تم بھی اس کو دے دو, مالک دے دے اس کے عزیز رشتہ دار جو ہیں وہ مل کے اس کی مکاتبت کی رقم جو ہے وہ جلدی ڈن کر کے اس کی آزادی خریدنے میں اس کی معاونت کر دیں. ولا تکرہوا, اور نہ تم مجبور کرو, یعنی کراہت ناپسندیدگی کی حالت میں کسی سے کوئی کام نہ کرو. کن سے؟ فتایاتکم علی البغاء, وہ جو تمہاری لونڈیاں ہیں نا, تمہاری لونڈیاں ہیں ان کو تم مجبوراً کراہت سے جبر سے کس چیز پر مجبور نہ کرو؟ علی البغاء, بدکاری پر, زناکاری پر مجبور نہ کرو. کب نہ کرو؟ ان ارادنا, اگر وہ ارادہ کرے کہ وہ اپنے آپ کو, اپنی عصمت کو, اپنی حیا کو, اپنی عزت اور آبرو کو بچا کے رکھنا چاہتی ہیں, پاک دامنی عفت مآبی کی زندگی گزارنا چاہتی ہیں, تو تم ان کو مجبور نہ کرو کہ وہ زناکاری اور بدکاری کا ارتکاب کریں. تب تو ہوا رزل حیات دنیا, تاکہ تم دنیا کا مال حاصل کر لو. اور یاد رکھو جو ان لونڈیوں کو مجبور کرے گا اور کراہت سے ان کے ساتھ یہ کام کرے گا, تو پھر ان کے مجبور کیے جانے کے بعد ان کے لیے تو اللہ کیا ہے, ان کے لیے تو اللہ غفور الرحیم ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک مسلمان معاشرے کو بے حیائی سے روکنے کا ایک اور طریقہ سکھا دیا, معاشرے کے اندر کبا گری, زناکاری یا پروسٹیٹیوشن کے اڈے بنانے کی روک تھام کا عمل, کہ اپنے معاشرے میں کبا گری اور پروسٹیٹیوشن کے اڈے قائم نہ کر لینا. تمہاری یہ جو لونڈیاں ہیں ان کو جبرن بدکاری اور زناکاری پر مجبور نہ کرو. اگر وہ پاک دامنی کی زندگی گزارنا چاہتی ہیں, وہ عفت مآبی سے اپنا چال چلن ٹھیک رکھنا چاہتی ہیں, تو تم صرف اس لیے کہ وہ تمہاری لونڈی ہے ان کو جبر کر کے, ان کے کراہت کا عمل ان سے کروا کے کہ وہ تمہیں مال کما کے دیں گی اور اس کبا گیری کے انڈے سے تم دنیا اور مال حاصل کرو گے, تو یہ تم نہ کرنا. اسلامی معاشرے میں کبا گیری اور پروسٹیٹیوشن کو نو اور ڈونٹ کہا گیا ہے. ہوتا کیا تھا اس موقع میں, ان دور کے حالات میں لونڈیاں تھیں اور بہت سے کچھ لوگ, مالدار لوگ, صاحب مال لوگ جن کے پاس بہت سا مال تھا, وہ ڈھیر ساری لونڈیاں خرید لیتے تھے اور ان لونڈیوں کو مزید اپنی آمدنی, اپنے تجارتی رسوخ اور تعلقات کو بڑھانے کے لیے استعمال کرتے تھے. تاریخ میں خود پتہ چلتا ہے کہ مدینہ کا سب سے بڑا منافق, منافقوں کا سردار عبداللہ بن ابی, اس کے پاس لونڈیاں تھیں, خوبصورت نوجوان لونڈیاں تھیں, اور اس نے ایک چکلا, ایک اڈا بنا رکھا تھا اور اس اڈے کے اوپر اسے لونڈیوں کو بٹھا رکھا تھا, اور ہر آنے جانے والے تاجر کو وہ یہ لونڈیاں پیش کرتا تھا, زناکاری کا اڈا قائم کرتا تھا اور اپنی تجارت کو بھی فروغ دیتا تھا, اور ان لونڈیوں کی زنا سے کمائی ہوئی آمدنی سے مزید مال بھی سمیٹتا تھا. اور یہ صرف یہ نہیں, یہ ایک عام سی سرگرمی تھی, یہ عام سی سرگرمی تھی اس معاشرے کے اندر کہ لونڈیوں سے یہ کام کروایا جاتا تھا اور مال کمایا جاتا تھا اور اپنے دنیاوی رسوخ اور تعلقات کو بڑھایا اور اس کو فروغ دیا جاتا تھا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس جبرن کی کبا گری اور پروسٹیٹیوشن کو منع کر دیا, اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ فرما دیا کہ جو ان کے ساتھ جبر کرے گا اور وہ یہ کام نہیں کرنا چاہتی, تو اللہ ان کرنے والیوں کے لیے کیا ہے, ان کے لیے اللہ غفور الرحیم ہے. کبا گری کی آمدنی یا پروسٹیٹیوشن کی آمدنی اس مرد, اس عورت کے لیے حرام ہے. ابو داؤد میں ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ اسلام میں کبا گری کی کوئی گنجائش نہیں. اسی طرح حضرت رافع بن خدیج کی روایت سے ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زنا کے معاوضے کو, یعنی زنا کے بعد لی جانے والے مال یا اس سے ملنے والے معاوضے کو آپ نے خبیث یا
یعنی گندا ناپاک خبیص یعنی گندا اور ناپاک اور شر المقاسب قرار دیا. مقاسب کس کو کہتے ہیں؟ قصب کو، ہاتھوں کی کمائی کو. شر المقاسب یعنی بدترین کمائی، خبیص یا شر المقاسب قرار دیا. یہ ابو داؤد میں ہے، ابو داؤد میں، ترمذی اور نسائی میں. اسی طرح حضرت ابو جحیفہ کی روایت سے بخاری میں، مسلم میں، مسند احمد میں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زنا سے کمائے ہوئے مال کو حرام قرار دیا. ایک جگہ کہا اس کا تصور ہی نہیں ہے، دوسری جگہ اس کو شر المقاسب کہا، تیسری جگہ اس کو خبیث آمدنی کہا، اور اب اس کو حرام آمدنی کہا. حضرت عقبہ بن عمر کی روایت سے حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، مسند احمد میں ہے، کہ آپ نے فرمایا کہ لونڈی سے صرف جائز، مالک کے لیے صرف یہ جائز ہے کہ لونڈی سے ہاتھ پاؤں کی خدمت لے سکتا ہے. ایک مالک کے لیے جائز ہے کہ وہ لونڈی سے صرف ہاتھ پاؤں کی خدمت لے سکتا ہے. آٹا گوندے گی، روٹی پکائے گی، صفائی کرے گی، جھاڑو پھیرے گی، کپڑے دھوئے گی، اس کے پاؤں دبائے گی، صرف ہاتھ پاؤں کی خدمت لے سکتا ہے. اور مالک کوئی رقم اس پر عائد نہیں کر سکتا یا وصول نہیں کر سکتا جس کے بارے میں وہ یہ نہیں جانتا کہ اس نے کہاں سے کمایا. یعنی بس اوقات ہوتا کیا تھا کہ جو لونڈیوں والے لوگ تھے وہ کیا کرتے تھے کہ لونڈیوں کو کہہ دیتے تھے، بس مجھے نہیں پتا، مجھے کل شام سے پہلے پہلے 1000 روپیہ کما کے دو. تو کوئی رقم عائد کرنا یا کوئی رقم وصول نہیں کر سکتا مالک جس کے بارے میں اس کو یہ پتا نہ ہو کہ اس نے کہاں سے کمایا. خباب بن نرد کو اس کی مالک نے، ام انمار نے کیا سکھا رکھا تھا؟ ان کی مالک نے، مالکہ نے ان کو وہ زرہ سازی اور لوہے کے ذریعے چیزیں بنانے، یہ کیا تھا؟ یہ تو حلال تھا نا، یہ تو جائز تھا. تو حلال کام سکھا کے، ان سے محنت مشقت کر کے ان کی کمائی لی جا سکتی ہے، لیکن ان کو فکس کرنا کہ بس مجھے نہیں پتا کہاں سے مجھے مال لا کے دو، لیکن تم نے ہر ہفتے کے ہفتے مجھے اتنا کما کے دینا ہے. اور یا جب وہ لے کے آئے اور مالک کو نہیں پتا کہ یہ کہاں سے کما کے لا رہی ہے یا لا رہا ہے، تو یہ مالک کے لیے لینا جائز نہیں ہے، یہ مالک کے لیے لینا جائز نہیں ہے. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لونڈی سے کوئی آمدنی وصول کرنا منع ہے، لونڈی سے کوئی آمدنی وصول کرنا منع ہے جب تک مالک کو پتا نہیں کہ یہ آمدنی کہاں سے آتی ہے. یہ ابو داؤد کی حدیث ہے. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت رافع بن رفع انصاری کی روایت سے حدیث ہے، مسند احمد میں، ابو داؤد میں، کتاب الاجارہ میں حدیث ہے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم لونڈی سے صرف اس کی ہاتھ کی محنت حاصل کر سکتے ہو، تم لونڈی سے صرف اس کی ہاتھ کی محنت حاصل کر سکتے ہو. اور راوی کہتے ہیں کہ آپ نے اپنے ہاتھوں کے اشارے سے بتایا، جیسے روٹی پکانا یا سوت کاٹنا. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارے کر کے بتایا کہ جیسے سوت کاٹا جا سکتا ہے، روٹی پکائی جا سکتی ہے، آٹا گوندا جا سکتا ہے، کہ آپ نے ہاتھوں کے اشارے سے بتایا کہ صرف یہ کام تم لونڈی سے کروا سکتے ہو. اس کے علاوہ وہ کام جو اللہ نے جائز اور حلال نہیں کیا وہ نہیں کروایا جا سکتا. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ بھی کہہ دیا کہ اللہ ان کے لیے تو غفور الرحیم ہے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ساتھ یہ بھی بتا دیا کہ جس لونڈی کا مالک، اسلامی ریاست میں رہتے ہوئے جس لونڈی کا مالک اسے جبرن یہ پیشہ کروائے گا، مالک ہے لونڈی سے جبرن یہ کام کروا رہا ہے، تو اسلامی ریاست میں رہ کر اس مالک کو اس کی ملکیت سے فارغ کر دیا جائے گا. وہ مالک اس کی ملکیت کا حقدار ہی نہیں رہتا، سٹیٹ اس کو آزاد کر دے گی اس لونڈی کو، اگر اس کا مالک مجبور کر کے اس سے یہ عمل کروائے گا. واقعہ بھی آتا ہے، عبداللہ بن ابی، اس کے ایک لونڈی، ان کا نام حضرت معاذہ، حضرت معاذہ رضی اللہ تعالی عنہ، انہوں نے اسلام قبول کر لیا تھا، اور عبداللہ بن ابی جبرن چونکہ لونڈی تھی اور اس نے باقی لونڈیاں بھی چکلے پر بٹھا رکھی تھیں، تو یہ ان کو جبرن اس کام پر کبا گیری کی طرف مجبور کرتا تھا. یہ اپنا معاملہ لے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی، تو کچھ روایات میں آتا ہے کہ یہ آیات ان کی اس کراہت کے پیش نظر نازل ہوئیں، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر یہ حکم صادر فرما دیا کہ آج کے بعد جو مالک اپنی لونڈی سے جبرن یہ کام کروائے گا اس کی ملکیت ساقط ہو جائے گی.
اور یوں حضرت معاذہ رضی اللہ تعالی عنہ عبداللہ بن ابی کی غلامی سے آزاد کر دی گئی. تو لہٰذا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے معاشرے میں کب آگیری اور پروسٹیٹیوشن کو روکنے کا طریقہ اختیار کیا, مجھے دیکھ لیجئے اور ذرا رک کر سوچئے کہ آج قرآن تو ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ ایک لونڈی سے بھی یہ کام نہیں کروایا جا سکتا, لیکن آج ہمارے معاشرے میں شریف گھرانوں کی, دیندار گھرانوں کی, نیک نام گھرانوں کی آزاد بچیاں اور آزاد بچے آزاد زناکاری کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. کباگیری کے اڈے آج ہمارے شرفا کی بستیوں کے اندر قائم ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. بہت سے لوگوں کے گھروں کی ہمسائیگی میں بہت بہترین لوکیلٹیز جو آج شہروں کی ہیں ان کے اندر یہ چکلے اور اڈے عام ہوتے نظر آ رہے ہیں. حالانکہ ہمارے معاشرے میں قرآن کی تعلیمات کے مطابق ایک غلام یا ایک لونڈی کو بھی اس کام پر مجبور کرنے کی اجازت نہیں, اور اس کو شر المقاصب کہا جا رہا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اسی لیے تو سورہ نور کی تعلیمات کے ساتھ اس معاشرے کو بے حیائی سے بچانے اور معاشرے کو حیا کے نور سے منور کرنے کا طریقہ اختیار کیا. اللہ سورہ نور کی تعلیمات ہمیں سمجھنے اور لوگوں کو سمجھانے کی توفیق عطا فرما دے. ہم نے صاف صاف ہدایات دینے والی آیات تمہارے پاس بھیج دی ہیں. مشکل تھی, سیدھی کلیئر کٹ دو ڈو, کوئی بھام ہے ہی نہیں, پڑھتے جاؤ سمجھتے جاؤ سب کچھ تو تمہیں سمجھ آتا ہے. ہم نے تو صاف صاف ہدایات دینے والی آیات تمہارے پاس بھیج دی ہیں اور ان قوموں کی عبرتناک مثالیں بھی تمہارے سامنے پیش کر چکے ہیں. پیچھے سورہ ہود میں پڑھی ہیں, تم نے کتنی آیتوں میں سورہ اعراف میں پڑھی ہیں کہ وہ قومیں جنہوں نے بے حیائی بدکاری نہیں چھوڑی تھی قوم لوط کے قصے موجود نہیں ہیں. قومیں الٹے کام کرتی تھی, بے حیائی فحاشی کرتی تھی, حضرت جبریل امین نے الٹ کے پٹخ کے بستی تھی. بحر مردار کی شکل میں آج عبرتناک نمونے موجود ہیں, ڈیڈ سی کی شکل میں عبرتناک نمونے موجود ہیں. تمہاری داستان تک بھی نہ ہوگی, داستانوں میں یہ عبرتناک نشانے موجود ہیں. بے حیائی جس قوم میں عام ہو جاتی ہے حدیث بتاتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے الفاظ طویل حدیث ہے, آپ نے فرمایا کہ کچھ گناہ جب کچھ قوموں میں عام ہو جاتے ہیں تو پھر ان کے اوپر کیا کیا عذاب ٹوٹتے ہیں. ان میں سے ایک یہ ہے کہ جس معاشرے یا جس قوم کے اندر بے حیائی اور زناکاری عام ہو جاتی ہے اس معاشرے کے اندر وبائیں اور بیماریاں عام ہو جاتی ہیں. وہ بیماریاں وہ وبائیں جو پہلے کبھی نہیں آئی تھیں وہ اس معاشرے میں عام ہو جاتی ہیں. کیا خیال ہے, نظر آتا ہے آج سے کچھ دہائیاں پہلے معاشرے میں ہیپاٹائٹس تھا, ایڈز تھا, یہ ساری جنسی بیماریاں تھیں, کہاں سے آ گئیں؟ جب معاشرے کے اندر بے حیائی زناکاری اور فحاشی عام ہوتی ہے تو اللہ کا عذاب ہے کہ اس کے اندر اس قوم کے اندر پھر ایسی وبائیں اور ایسی بیماریاں آ جاتی ہیں جو پہلے نہیں آئی تھیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ حدیث یاد رکھ کے معاشرے کو تنبیہ کرنے کی توفیق عطا فرما دے. تمہارے سامنے پیش کر چکے ہیں جو تم سے پہلے گزر چکی ہیں اور وہ نصیحتیں ہم نے تمہیں کر دی ہیں جو ڈرنے والوں کے لیے ہوا کرتی ہیں. اللہ نور السماوات والارض, اللہ نور ہے آسمانوں کا اور زمین کا. ایک دم سے سورہ نور کے لہجے میں, ذائقے میں, مضمون میں ایک دم سے تغیر. معاشرے کے لیے اتنے پرنور احکامات اور پھر اس کے بعد اللہ اور اللہ کی ذات کا تعارف, کہ ان پرنور احکامات سے معاشرے کو منور کیسے کر سکتے ہو؟ وہ اللہ ہی آسمان اور زمین کا نور ہے. سورہ نور کی یہ آیت, آیت نمبر 35 رکوع 5 کی پہلی آیت, یہ وہ آیت ہے جو اس سورت کا وجہ تسمیہ ہے. اس سورت کہ اس آیت ہی کی وجہ سے اس سورت کا نام سورہ نور ہے. اللہ نور ہے آسمانوں کا اور زمین کا. کیا مطلب ہے؟ دو تین معنی مفسرین وضع کرتے ہیں. ایک مطلب تو یہ کہ زمین اور آسمانوں میں جتنا نور ہے, جو بھی نور ہے, اس کا خالق اللہ ہی ہے. اگر اللہ نہ ہوتا تو اس دنیا میں نور نہ ہوتا. پہلا مطلب کہ اس دنیا میں زمین آسمان میں کائنات میں جتنا نور ہے اس کا خالق اللہ ہی ہے. دوسرا مطلب, اگر اللہ نہ ہوتا
اول تو کائنات ہی نہ ہوتی اور کائنات میں نور نہ ہوتا. اور تیسرا مطلب نور ہدایت. نور ہدایت لوگوں کو ہدایت دینا اور ہدایت کے رستے اور روشنی کے رستے پر چلانا, یہ بھی اللہ ہی کا اختیار اور صفت ہے. زمینوں اور آسمانوں کے نور سے مراد کون کون سے نور ہیں؟ اگر آپ تفسیر پڑھیں گے تو تین قسم کا طریقہ اور تین قسم کے نور زمین و آسمان میں مذکور ہیں. اسے جو کہا جاتا ہے اللہ نور السماوات والارض, تو اس سے مراد کون کون سے نور ہیں؟ سب سے پہلا کائنات کی روشن چیزوں کا نور. کائنات کی سارے روشن چیزوں کا نور, وہ قدرتی ہیں یا مصنوعی ہیں, کائنات میں ساری قدرتی اور مصنوعی چیزوں کا نور, اس کا خالق کون ہے؟ اس کا مالک رازق رب کون ہے؟ اس کا کنٹرول کرنے والا سورج کی نور, چاند, ستارے, ان سب چیزوں کی روشنی, ان سب چیزوں کا نور, اس سے مراد ہے. دوسرا مطلب نور کا, زمین و آسمانوں کے نور سے دوسرا مطلب نور وحی, جو ہدایت کا ذریعہ بنتا ہے, وحی کا نور. اللہ نور السماوات والارض. تیسرا مطلب زمین و آسمانوں کے نور سے تیسرا مطلب نور بصارت, آنکھ کا نور. وہ آنکھ کا نور جس کی وجہ سے اللہ کے نور کی پہچان ہوتی ہے, کائنات کے نور کا مشاہدہ ہوتا ہے, نور ہدایت حاصل ہوتا ہے. یہ آنکھ کا نور ہے. اور آنکھ کا نور دو قسم کا ہوتا ہے, نور بصارت, نور بصیرت. اللہ ہمیں دونوں ہی عطا فرما دے, اور اللہ ان دونوں کے توسط سے ہمیں نور ایمان اور نور ہدایت عطا فرما دے, اللہ کے نور کی پہچان عطا فرما دے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جب یہ فرما دیا تو اس کے بعد اللہ نے اس نور کو سمجھانے کے لیے اور اس نور کے پہچاننے اور نور کی ترسیل اور اس کی اشاعت کا طریقہ اور وسیلہ اور سبب سمجھانے کے لیے بہت خوبصورت مثال دی. بڑی گہری مثال ہے. پہلے مثال دیکھیے کہ اللہ کیا فرماتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کے نور کی مثال ایسی ہے, اس کے نور کی مثال ایسی ہے کہ جیسے تاک, اس میں رکھا ہوا ایک چراغ. چراغ کس میں ہے؟ ایک فانوس میں. اور فانوس کیسا ہے؟ فانوس کا حال ایسے ہے جیسے موتی کی طرح چمکتا ہوا تارا. اور وہ چراغ, وہ تو زیتون کے ایک ایسے مبارک درخت کے تیل سے روشن کیا جاتا ہے جو نہ شرقی ہے نہ غربی ہے, جس کا تیل خود ہی خود بھڑکتا چلا جاتا ہے. اس کو آگ اگر نہ بھی لگے تو روشنی پر روشنی بڑھنے کے سارے اسباب جمع ہو گئے. اللہ اپنے نور کی طرف جسے چاہتا ہے ہدایت اور رہنمائی فرماتا ہے. بڑی خوبصورت سی مثال دی گئی ہے. پہلے ذرا مثال کو سمجھ لیں اور پھر اس مثال میں تشبیہ کے ذریعے بات کیا سمجھائی جا رہی ہے اس کو سمجھیں گے. اللہ سبحانہ وتعالی مثال دے رہے ہیں, ایک سینیوریو, ایک سچویشن جو ہے اس کو پورٹری کیا جا رہا ہے, ایک نظارہ دکھایا جا رہا ہے کہ دیکھو اللہ کے نور کی مثال کیسی ہے کہ جیسے ایک تاک. تاک کیا ہوتا ہے؟ کبھی آپ لاہور فورٹ کو دیکھنے گئے, دیواروں کے اندر وہ تاک تاکچے بنے ہوتے ہیں جس کے اندر چراغ رکھے جاتے ہیں. کیا مقصد ہوتا ہے؟ ظاہر ہے پرانے زمانے میں یہ کمکمے اور یہ بلب اور یہ لائٹنگ سسٹم اور یہ انرجی سیورز اور یہ روف لائٹس اور یہ فال سیلنگس تو نہیں تھی نا. روشنی کرنے کے لیے کمروں میں دیواروں میں تاک بنائے جاتے تھے, اور ان تاکوں کے اندر کچھ چھوٹے شیلز وغیرہ ہوتے تھے جس میں چراغ, جس میں دیے, یہ سب کچھ رکھ دیا جاتا تھا تاکہ وہاں پہ ہوا بھی نہ لگے اور ذرا اوٹ ہو اور وہاں سے روشنی جو ہے وہ آتی رہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ کے نور کی مثال بالکل ایسے ہے جیسے ایک تاک ہے. اور تاک میں کیا ہے؟ جس لیے یہ تاک بنا ہے اس لیے اس تاک میں ایک چراغ ہے, اور چراغ کھلا نہیں پڑا ہوا, اس کے اوپر کیا ہے؟ اس کے اوپر ایک فانوس ہے. آپ کو معلوم ہے کہ جب چراغ کے اوپر فانوس ہوتا ہے تو فانوس دو کام کرتا ہے. کبھی آپ نے کینڈل جلائی, اگر کینڈل کو آپ یوں رکھتے ہیں نا تو وہ بہت زیادہ ہلتی ہے. آپ اس کو کرنے کے لیے ہاتھ آگے رکھتے ہیں, ہے نا, تاکہ اس کو ہوا نہ لگے اور وہ پھڑ پھڑائے نہ اور وہ بجھ نہ جائے.
تو لہٰذا فانوس ایک کام تو یہ کرتا ہے کہ اس کے شعلے کو پھڑ پھڑانے، بھڑکنے، کم ہونے، بجھ جانے سے روکتا ہے، ہوا کی لو لگنے سے روکتا ہے، اور دوسرا فانوس اس کی روشنی کو اور بڑھانے اور چمکانے کا ذریعہ بنتا ہے. تو ایک تاک ہے، تاک کے اندر ایک چراغ رکھا ہوا ہے اور چراغ کے اندر ایک فانوس ہے. فانوس اس کے شعلے کو اور بھڑکائے گا، اس کو چلنے میں مدد بھی دے گا، تقویت بھی دے گا، اور شور ہوگا کہ یہ شعلہ چلتا رہے. اور دوسرے کہا جا رہا ہے کہ وہ فانوس بذات خود ہی اتنا اچھا ہے، جیسے کرسٹل ہوتا ہے اس کے اندر کٹ گلاس ہوتا ہے، بس اوقات وہ فانوس ہی ایسے کٹس اور ایسے زبردست گلاس کا ہوگا کہ وہ اس کی آگ اور اس کی روشنی اور اس کی ضیاء کو اور بڑھانے کا ذریعہ بنتا ہے. تو اس چراغ کے اوپر ایک فانوس ہے، اور وہ فانوس صرف اس کے شعلے کی حفاظت نہیں کرتا، اس کو بچنے سے روکتا نہیں ہے، بلکہ مزید اس شعلے کی روشنی کو نکھارتا ہے، سنوارتا ہے، اور اس کو انلائٹن اور اس کو بڑھا دیتا ہے. اچھا، ساری روشنی کو بڑھانے کے اسباب اور وسیلے، اور پتہ کیا، یہ چراغ جل کس تیل کے ساتھ رہا ہے؟ اللہ فرما رہے ہیں کہ یہ چراغ زیتون کے تیل کے ساتھ جلتا ہے. ابھی میں آگے جا کے بات کرتی ہوں اور بتاتی ہوں آپ کو کہ زیتون کا تیل جلائے جانے کے لیے ایک بہترین تیل ہے، اور زیتون کے تیل کی آگ اور شعلہ بڑا خوبصورت اور عمدہ ہوتا ہے، بہت روشنی دیتا ہے. اور پھر زیتون، وہ بھی کیسے درخت کا تیل جس کو مشرق اور مغرب دونوں طرف سے سورج کی کرنیں پڑتی تھی، وہ زیتون کا درخت جس کو مشرق مغرب ہر طرف سے سورج کی کرنیں پڑتی تھی، اس کا پھل بہترین تیل پیدا کرتا ہے. تیل بھی زیتون کا ہے، زیتون ہے بھی بہترین تیل پیدا کرنے والے درخت سے. گویا یہ کیسا ہے چراغ کہ اس کے سارے اسباب ایسے ہیں کہ خود سے خود روشنی میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نور السماوات والارض کو سمجھانے کے لیے یہ مثال دی. مفسرین قرآن اس مثال کو سمجھانے کی تین تفاسیر کرتے ہیں، اور ان تینوں تفاسیر اور معانی کا محور اور مرکز نور ہی میں ہی کی ضمیر کے ساتھ جڑا ہے. پڑھیں، مثل نور ہی، مثال اس کے نور کی. مفسرین کہیں کہتے ہیں کہ ہی کی ضمیر اللہ کی طرف جاتی ہے تو اس کا مطلب پورا فرق ہو جائے گا. کہیں یہ تصور آتا ہے تفسیر میں کہ ہی کی ضمیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہے، اور کہیں ہی کی ضمیر مومن کی طرف کی جاتی ہے. اگر ہم یہ کہیں مثل نور ہی میں ہی کی ضمیر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف ہے، تو پھر اس پوری تمثیل سے کیا مراد ہوگا؟ اس کا مطلب ہوگا کہ اللہ کے نور کی مثال کیسی ہے، جیسے ایک تاک. یہاں پر تاک سے مراد کیا ہوگا؟ کائنات. تاک سے مراد، اگر ہی کی ضمیر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف پوائنٹ کرے تو تاک سے مراد کائنات ہوگا. چراغ سے مراد اللہ سبحانہ تعالیٰ کی اپنی ذات اقدس ہوگی. فانوس سے مراد کیا ہوگا؟ فانوس سے مراد وہ غیب کا پردہ، فانوس سے مراد وہ غیب کا پردہ ہے جو اللہ کی ذات کو ڈھانپے ہوئے ہے. آپ کو پتہ ہے ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کو دیکھ سکتے ہیں؟ نہیں نا، کیونکہ ایک غیب کا پردہ ہے جس کے پسے پردہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات ہے. تو فانوس سے مراد وہ غیب کا پردہ ہے جو اس دنیا کی زندگی میں اللہ سبحانہ تعالیٰ اور اس کی مخلوق کے درمیان حائل ہے. لیکن فانوس میں سے کیا ہوتا ہے؟ روشنی چھن کے باہر آ جاتی ہے نا. تو یہی معاملہ دنیا میں بھی ہے. دنیا کی زندگی میں ایک غیب کا پردہ تو ہے جو جس کی وجہ سے ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کو ڈائریکٹلی دیکھ نہیں سکتے، لیکن اس غیب کے پردے کے باوجود اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات، اس کے صفات، اس کے اختیارات کا نور کیا ساری دنیا میں پھیلا نہیں ہوا؟ کیا سورج کو دیکھ کے اللہ کے نور کی پہچان نہیں ہوتی؟ کیا چاند کو دیکھ کے، ستاروں کو دیکھ کے اللہ کے نور کی پہچان نہیں ہوتی؟ چرند پرند حیوانات نباتات کو دیکھ کے اللہ کا نور نظر نہیں آتا؟ اس غیب کے پردے کے باوجود اللہ کا نور اس فانوس میں سے چھن چھن کے کائنات کی ساری چیزوں کو منور کرتا ہے،
اور نور بصارت اور نور بصیرت رکھنے والوں کو وہ نور نظر آتا ہے. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کا یہ نور اس پردہ غیب میں نکلنے کے بعد ساری دنیا میں منور ہوتا ہے. اور صاحب ایمان جب نور بصارت اور نور بصیرت کے ساتھ نور وحی کے ساتھ جڑتا ہے تو وہ پھر اللہ کی ذات کو پہچان لیتا ہے, وہ اللہ کی ذات کو پا لیتا ہے. کیونکہ اللہ کا نور اس کے ظاہر کرنے کے اسباب وہ تو ایسے کہ خود سے خود وہ نور بھڑکتا چلا جاتا ہے, اللہ کی پہچان خود سے خود لوگوں تک پہنچتی چلی جاتی ہے. اچھا, اگر ہی کی ضمیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جوڑی جائے تو پھر اس کا مطلب کیا ہوگا, پھر مثال کا مطلب کیا ہوگا؟ اگر ہی کی ضمیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہے تو پھر تاک سے مراد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سینہ مبارک ہے. تاک سے مراد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سینہ مبارک ہے. چراغ سے مراد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا قلب مبارک. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب مبارک کو منور کس نے کیا تھا؟ جب نور وحی, وحی کے نور کی کرنیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب مبارک پر پڑی تھی تو آپ کیا ہو گئے تھے؟ آپ کا قلب مبارک منور ہو گیا تھا. جب آپ کا دل نور ایمان سے, نور ہدایت سے قلب مبارک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا منور ہوا تھا تو پھر آپ کی پوری شخصیت کیا بن گئی تھی؟ سراجم منیرا. آپ کے اخلاق, معاملات, عبادات, آپ کا جسم کا ایک ایک عز نور وحی, نور ہدایت کے ساتھ منور ہو گیا. اور آپ کیا بن گئے؟ آپ اللہ کے نور کی ایک علامت سراجم منیرا بن گئے. پھر آپ نے کیا کیا؟ جب آپ کی ذات, آپ کا دل, آپ کی پوری شخصیت اللہ کی تعلیمات اور نور الہی سے منور ہو گئی تو وہ جو کہا گیا نا, اتر کے حرا سے سوئے قوم آیا اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا, آپ کیا لائے تھے؟ سراج منیرا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اپنے ساتھ یہ نور وحی, نور ایمان, نور ہدایت کی تعلیمات ہی تو لائے تھے. آپ کی ذات مبارک سے, قرآن کی تعلیمات سے, یتلو علیہم آیاتک و یعلمہم الکتاب والحکمہ و یزکیہم. یہ نور کہاں منتقل ہوا؟ آپ کی ذات مبارک سے یہ نور, یہ کرنیں پڑتی گئیں, صحابہ اکرام پر پڑی, وہ بھی منور ہو گئے. اور وہ کیا بن گئے؟ روشنی کے مینار بن گئے. یہی کرنیں امہات المومنین پر پڑی, بنات الرسول صلی اللہ علیہ وسلم پر پڑی, صحابیات پر پڑی. یہ نور کی کرنیں جب سراج و منیرہ سے اس دور کی خواتین اسلام پر پڑی تو وہ کیا بن گئی؟ وہ روشنی کی کندیلیں بن گئیں. اور یوں کیا ہوا؟ نورن علی نور, ایک نور کا سلسلہ بن گیا. اور یہ نور اسلام دنیا کے کونے کونے تک, یہ کندیلیں, یہ مینار, یہ سراج منیرہ پہچاننے کا ذریعہ اور ترسیل کا ذریعہ بن گئے. سمجھ آئی مثال؟ اچھا, اگر ہی کے ضمیر مومن کی طرف جائے تو پھر اس سے مراد کیا ہے؟ پھر اس تشبیہ کو ہم کیسے سمجھیں گے؟ اگر ہی کے ضمیر مسلمان مومن کی طرف ہے تو پھر تاک سے مراد مومن کا سینہ, چراغ سے مراد مومن کا دل. اس پر کیا پڑتا ہے؟ کون سا نور؟ قرآن کی تعلیمات کا نور, حدیث, سیرت, سراج منیرہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث, آپ کی سنتوں کی تعلیمات کا نور جب مومن کے دل کا چراغ, اس کا تیل بن جاتا ہے. مومن کا دل چراغ ہے, مومن کا سینہ تاک ہے. اس تاک میں رکھے ہوئے اس چراغ کے اندر جب نور وحی, قرآن کی تعلیمات, سراج منیرہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث اور پرنور سنتوں کی تعلیمات اس مومن دل کے چراغ کا تیل بنتی ہیں تو یہ وہ تیل ہے جو خود سے خود بھڑکتا ہے, خود سے خود روشن ہوتا ہے. اس مومن کا سینہ ایمان کے نور سے منور ہوتا ہے,
اس کو نورِ ہدایت ملتا ہے. وہ مومن خود پیچھے شجرتن طیبتن بنا تھا, اب وہ کامل چراغ بنتا ہے. اس کے اخلاق منور ہو جاتے ہیں. وہ ماحول کو صرف معطر نہیں کرتا, وہ اپنے ماحول کو منور بھی کرتا ہے. چلتے پھرتے آگے پیچھے دائیں بائیں, وہ جو رشک کے قابل تھا, وہ جو خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ تھا, وہ اپنے ماحول میں قرآن و حدیث کی تعلیمات کے ذریعے خاموش دعوت بھی دیتا ہے. اپنے اخلاق, اپنے معاملات, اپنے لباس, اپنے اٹھنے بیٹھنے, اپنے طریقوں کے ساتھ اس نور کو پہنچاتا ہے, اپنی زبان سے پہنچاتا ہے, اپنی تحریر سے پہنچاتا ہے, اور وہ اپنے ماحول کو, اپنے آنگن کو, اپنے گھر والوں کو, اپنے معاشرے کو, جتنا اس میں تیل ہوگا, جتنا اعلیٰ اس کا تیل ہوگا, اتنی اتنی دور تک اس کی روشنی کی کرنیں پھیلتی چلی جائیں گی. وہی ہے نا, وہی ہے نا جو اقبال نے کہا تھا, لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری, زندگی شمع کی صورت ہو خدایا میری, دور دنیا کا میرے دم سے اندھیرا ہو جائے, ہر جگہ میرے چمکنے سے اجالا ہو جائے. یہی ہے وہ مومن, یہی ہے وہ مومن. قرآن اور حدیث کی تعلیمات اس کو منور کرتی ہیں, اور وہ ایک قندیل بن کے اپنے معاشرے کو, اپنے ماحول کو, اپنے گرد و پیش کو, اپنے آنگن کو منور کر دیتا ہے. اور یوں بس وہ روشنی کا ایک سلسلہ بنتا ہے. ایک چراغ دوسرے چراغ کو, ایک دیا دوسرے دیے کو چلاتا ہے, اور اللہ کا نور عام ہو جاتا ہے. اللہ ہمیں اس کڑی کا حصہ بنا دے, اللہ ہمیں اس کڑی کا حصہ بنا دے. اچھا ایک عمومی سی بات دیکھیے, جب مومن منور ہوتا ہے اور مومن کا سینہ منور ہوتا ہے, تو تیل کون سا تھا مومن کے لیے؟ تیل کون سا ہے مومن کے چراغ کے لیے؟ تیل قرآن, حدیث, سنت کی تعلیم. اچھا اس کے ساتھ مومن کا تعلق دیکھیے. مومن کا قرآن حدیث کے ساتھ تعلق سمجھنے کے لیے اس مثال میں چراغ اور تیل کی تشبیہ کو سامنے رکھیے. چراغ روشنی کب زیادہ کرے گا؟ چراغ سے روشنی کب, ضیاء کب زیادہ پھیلے اور پھولے گی اور دور تک جائے گی؟ جب اس کا جلنے والا شعلہ بہت عمدہ, بہت خوبصورت, بہت بڑا اور لگاتار جلے گا, ہے نا؟ ایسے ہی ہوگا نا. جب تک چراغ جلتا رہتا ہے, شعلہ جلتا رہتا ہے, اس کی روشنی پھیلتی رہتی ہے. اور جتنا اس کا شعلہ عمدہ ہوتا ہے, جتنا اس کا شعلہ بڑا ہوتا ہے, اتنی روشنی زیادہ ہوتی ہے. لیکن شعلہ کب تک جلتا ہے, شعلہ عمدہ کب ہوتا ہے, بڑا کب ہوتا ہے, اس کا سب دار و مدار تیل کے ساتھ ہے. جانتی ہیں کہ نہیں؟ چراغ کے اندر جب تیل بھرا ہوا ہوتا ہے تو کیسے جلتا ہے اتنا بڑا سا شعلہ؟ چراغ میں تیل گھٹنے لگتا ہے تو شعلہ بھی گھٹنے لگتا ہے. چراغ کا تیل کم ہونے لگتا ہے تو شعلہ بھی ٹمٹمانے لگتا ہے. دیکھا کبھی ٹمٹماتا ہوا شعلہ؟ لگتا ہے آخری دموں پہ ابھی گیا کہ گیا. اور جب چراغ کا تیل ختم ہو جاتا ہے تو تھوڑی دیر چلنے کے بعد چراغ بھی بجھ جاتا ہے, بہترین سے بہترین دیا بند ہو جاتا ہے. تو چراغ میں روشنی کے لیے پھر پہلی چیز کیا چاہیے؟ تیل چاہیے, کثیر چاہیے, لگاتار چاہیے. دوسری بات یہ بھی یاد رکھیے گا کہ چراغ یا دیا, اس کا شعلہ ہمیشہ بہتر تب ہوتا ہے, اس کا تعلق تیل کی کوالٹی کے ساتھ بھی ہے. اچھا آپ نے کبھی وہ محاورہ سنا ہوگا, جی فلاں کے گھر پوتا ہوا, انہوں نے کس کا چراغ جلایا؟ گھی کے چراغ جلائے. سنا؟ اچھا گھی کے چراغ میں اور سرسوں کے تیل کے چراغ میں کوئی فرق ہوتا ہے؟ ہوتا ہے. صرف اسراف اور دکھاوے کے لیے نہیں, کوالٹی میں بھی فرق ہوتا ہے. وہ چراغ جو گھی کے ساتھ جلتا ہے, اس کی روشنی اور ہوتی ہے, اس کی چمک اور ہوتی ہے.
اور سرسوں کے تیل کے ساتھ چلنے والے چراغ کی روشنی اور ہوتی ہے. جتنا تیل عمدہ ہوگا اتنی چراغ کی روشنی بھی زیادہ بہتر ہوگی. تیل کی کوالٹی اگر بڑھتی جائے گی تو چراغ کی روشنی بھی بڑھتی جائے گی. اچھا اب سمجھ آئی؟ مومن کا مومن جب اپنے ماحول کو منور کرنا ہے, خود جگمگانا ہے, نور الہی پانا ہے, نور ہدایت پانا ہے, معاشرے کو منور کرنا ہے, تو پھر یہ کرنے کے لیے کیا ضروری ہے؟ جو تیل ہے نا, قرآن حدیث سنت کی تعلیم کا تیل کثیر ہونا ضروری ہے. تعلق بالقرآن اور حدیث رہے گا تو نور ایمان کا دیا جلتا رہے گا. تعلق بالقرآن اور حدیث کٹ جائے گا, کم ہو جائے گا, تو چراغ بھی بجھنے ٹم ٹمانے لگے گا. کبھی کبھی ٹم ٹماتا ہے نا ایمان, قرآن اور حدیث سے تعلق چھٹیاں ہو جاتی ہیں, ایمان بھی ٹم ٹمانے لگتا ہے. اور تعلق ختم ہو گیا نعوذ باللہ تو کیا ہے؟ یاد رکھیے, چراغ بجھ جائے گا. اسی لیے تعلق ضروری ہے. اسی لیے آپ نے کہا تھا روضۃ الجنہ سے چرتے چگتے رہنا. تمہارے ایمان کی لو کے لیے, تمہارے ایمان کی روشنی کے لیے ضروری ہے. اگر قرآن اور حدیث کا تیل نہیں ڈالو گے اپنے چراغوں میں تو یہ چراغ بجھ جائیں گے. اپنے لیے لازم کر لیجئے. زندگی کی آخری سانسوں تک اگر چاہتے ہیں کہ سینہ ایمان کے نور سے منور رہے, تعلق بالقرآن, تعلق بالحدیث, تعلق بالسیرت, تعلق بالسنت میں استقامت رکھیے گا, ورنہ چراغ گل ہو جائیں گے. زندگی کے چراغ گل ہونے تک چراغوں میں یہ تیل ڈالتے رہیے گا. اچھا پھر یہ بھی کوشش کرنی ہے, جس کے پاس قرآن اور حدیث کے علم کا جتنا زیادہ تیل ہوگا اس کا چراغ عالم دین, حامل دین کا چراغ جیسے چمکتا ہے, ویسے دین سے جاہل کا چراغ نہیں چمکا کرتا. چاہتے ہیں کہ آپ کی اولادیں سراپا چراغ بن جائیں؟ آپ کی اولادیں چاہتے ہیں بیٹیاں روشنی کی کندیلیں بن جائیں؟ چاہتے ہیں کہ آپ کی نسلیں روشنی کے مینار بن جائیں؟ تو ان کو قرآن اور حدیث کی تعلیمات کا کثیر تیل دے دیجئے. جتنا تیل زیادہ ہوگا, جتنا قرآن اور حدیث کا علم زیادہ ہوگا, اتنی روشنی اور ضیاء زیادہ ہوگی. جتنا تیل اعلیٰ ہوگا قرآن اور حدیث کا علم, جتنا اعلیٰ طریقے سے, جتنے زیادہ اخلاص سے, جتنی زیادہ محنت سے, جتنی زیادہ مشقت سے, جتنی زیادہ صحیح سے, جتنی زیادہ کوشش سے, اور جتنے بہترین طریقے سے حاصل کیا جائے گا. اسی لیے کہا جاتا ہے دین کی تعلیم کے ادارے, دین کی تعلیم کا ماحول, دین کی تعلیم کی سہولیتیں اور دین کے تعلیم کا انداز بہترین ہونا. استاد بہترین ہوگا, علم بہترین ہوگا, تو نور بھی بہترین ہوگا. اللہ ہمیں اچھے استادوں کی شاگردیاں بھی عطا فرما دے. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ زندگی کی آخری سانسوں تک اس شمع نور کو بند ہونے سے, اللہ ہمیں محروم ایمان سے ہونے سے بچا دے. سمجھ آیا تعلق کی قرآن کی اہمیت, نور ہدایت کے ساتھ تعلق کی اہمیت؟ اور پھر جس کے پاس نور ہے اس کو نور کو لوگوں تک منتقل بھی تو کرنا ہے. وہ کیا کہا تھا جگنو نے, جگنو نے کیا کہا تھا؟ کیوں غم میں جو رات ہے اندھیری, میں راہ میں روشنی کروں گا. اللہ نے دی ہے مجھ کو مشن, چمکا کے مجھ کو دیا بنایا. تو جس کو اللہ نور دے دیتا ہے, جس کو اللہ نور ہدایت دے دیتا ہے, نور علم دے دیتا ہے, اور پھر وہ اس نور کے ذریعے کو تھام لیتا ہے, پھر وہ چراغ بن جاتا ہے. اس کو ارد گرد کے اندھیروں کی فکر کیے بغیر خود چمکتے رہنا ہے. اپنے چمکنے کی فکر کر لیجئے, معاشرے کے اندھیروں کے غم میں ڈبکیاں لگانے کے بجائے اپنے تیل کے ذریعے اسباب اور وسیلے کی فکر کریں, اپنے تیل کے ساتھ استقامت سے جڑنے اور اپنی ذات کو سنتوں سے منور کرنے کی فکر کریں. ماحول کے اندھیرے ضرور چھٹ جائیں گے.
माहौल के अंधेरे, अरे रोज छटने हैं, मायूसी काय की है। कायनात में अल्लाह का नूर आता है सुबह, एक सूरज चढ़ता है रोज सुबह, इतना अंधेरा, तारीकी, कायनात तारीकी में डूबी होती है, सूरज आता है, रोशनी आती है कि नहीं आती, है ना? नुस्खा समझ आ रहे? सराज मुनीरा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों और हदीस को फैलाएंगे तो क्या आप जो सबसे बेहतरीन अल्लाह की मखलूक है, एक सूरज के निकलने से रोज आप सूरज की रोशनी के बाद सवेरा होते देखते हैं, उजाला होते देखते हैं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस की तालीमात को लेकर मैं और आप निकलेंगे, खातिमुन नबीयीन मोहम्मद महबूब खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस और सुन्नत की तालीमात को लेकर निकलेंगे तो रोशनी नहीं होगी, मैं और आप सुन्नतों का नूर अपनाएंगे तो अंधेरे नहीं छटेंगे। मायूसी कुफर है। अच्छा, यहां पर एक मिसाल में बात बताई जा रही है कि जैतून के दरख्त को मुबारकतुन कहा गया है और जैतून का तेल जाहिर है एक बरकत वाले दरख्त का तेल है। आपको पता है कि जैतून का फल बहुत अफादियत वाला फल है और जैतून का तेल आज मेडिकल साइंसेस बताती हैं, जिसको हार्ट अटैक है, जिसको दिल के अमराज हैं, जिसको ब्लड प्रेशर है, जिसको कोलेस्ट्रॉल है, जिसको लिवर डिजीजेज हैं, जिसको किडनी डिजीजेज हैं और मोर ओवर ज्वाइंट डिजीजेज हैं, पता नहीं कौन कौन सी बीमारियों का इलाज है, कौन कौन सी चीज़ों से बचने का तरीका है, जैतून का तेल। अल्लाह ने इसको कौन से तेल से कहा है? शजर मुबारकतिन। तो जिसको अल्लाह ने बरकत वाला दरख्त कह दिया, उस दरख्त से निकलने वाला तेल बरकत तो देगा ना। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमा रहे हैं कि ये दरख्त ऐसा है, इस चराग का जो तेल है वो ऐसे जैतून के फल से पैदा हुआ। वो जैतून का फल कहाँ उग रहा था? ऐसे दरख्त पर जो ना शर्की था ना गर्बी था। क्या मतलब है, मुराद क्या है? आपको पता है कि किसी हर ही दरख्त पर फल के पकने के लिए क्या चीज जरूरी है? सूरज की शुआएं और सूरज की रोशनी उस दरख्त के फल को पकाती है। आपको पता है कि वो आम, कोई भी फल जो दरख्त पर पकता है उसमें मिठास ज्यादा होती है, उसका फ्लेवर ही और होता है, है ना? और वो फल जो दरख्त पर कच्चा उतार लिया जाता है और फिर उसको मुख्तलिफ दवाइयों वगैरह और केमिकल्स के साथ हरारत देके पकाया जाता है, उसका जायका फर्क है, है ना? यही मामला है। जिस दरख्त पर, फलदार दरख्त के फल पर जितनी सूरज की किरणें पड़े, उसके फल की क्वालिटी, उसका साइज, उसकी अफादियत, उसकी हलावत, उसकी चाशनी उतनी बढ़ जाती है। जैतून के फल में से क्या निकलता है? तेल। कौन से जैतून के पौधे के फल का तेल बेहतरीन होगा? जिसको सूरज की किरणें सबसे ज्यादा मिलती है। कुछ दरख्त ऐसे होते हैं कि उनकी डायरेक्शन ऐसी होती है कि जब सिर्फ सूरज गुरूब होता है ना, तुलू होता है, सिर्फ उस वक्त किरणें पड़ती हैं और बाकी का दिन उस पर किरणें नहीं पड़ती। कुछ ऐसे होते हैं कि सिर्फ गुरूब करने के वक्त उन पर किरणें पड़ती हैं। लेकिन ये कौन सा दरख्त है? ये तेल जैतून के किस दरख्त के तेल से निकला है? वो ऐसी लोकेशन पर है कि मशरिक मगरिब हर तरफ से इस पे लगातार सूरज की किरणें पड़ती थी। इसका फल तो डेफिनेटली उम्दा होगा, बेहतरीन होगा और बेहतरीन बर्निंग वाला तेल प्रोवाइड करेगा। ये है वो नूर का जरिया। और वैसे भी मैं आपको बताऊं कि जैतून का तेल जो है वो चराग में जब डाला जाता है तो वो बेहतरीन रोशनी देता है। चराग में डाले जाने वाले तेल के हिसाब से, रोशनी के हिसाब से बेहतरीन तेल जैतून का तेल है। और इसकी गवाही के तौर पे ना मैं आपको तारीख की एक मिसाल भी कोट करूंगी। आपने शायद सुना होगा, आपको पता है कि मिस्र मशहूर है बुनियादी तौर पर एक तो खवातीन के हुसन के हवाले से, मिस्री खवातीन खूबसूरत बहुत होती हैं, दूसरी मिस्र के जो कारीन हैं वो अपनी हुस्न किरात की वजह से बहुत मशहूर है। किरात, मिस्री कारीन की किरात बहुत खूबसूरत है। और मिस्र के अंदर एक और चीज़ जो बहुत उनकी बेहतरीन है, पूरे दुनियाए इस्लाम में बेहतरीन खत्ताती कहाँ पर है? मिस्र के अंदर। बेहतरीन कैलीग्राफी, बेहतरीन इस्लामी खत्ताती, और इस्लामी खत्ताती का आगाज कहां से हुआ? मिस्र से। यहां पे क्यों हुआ? यहां पे क्या था?
مصر کی خطاطی کی تاریخ کے پیچھے اس کی ایک ماسک ہے، عثمانیہ بلو ماسک۔ عثمانیہ بلو ماسک یہ وہ ماسک ہے جہاں پر مصر کی خطاطی کا آغاز ہوا تھا۔ بہترین خطاط اسی مسجد میں سے نکلے۔ اس مسجد میں سے بہترین خطاط کیوں نکلے؟ اس مسجد میں سے بہترین خطاطی کیوں ہوئی؟ خطاط بتاتے ہیں کہ اس مسجد میں خطاطی کے لیے جب دیے جلائے جاتے تھے تو ان میں زیتون کا تیل ڈالا جاتا تھا۔ اس علاقے کی نارمل، جیسے ہمارے فروٹس ہیں نا، تو سارے علاقے کی نارمل فروٹ ہے اولیوز، ہمارے ہاں تو بہت مہنگے ہیں نا، لیکن ان کی نارمل پھل ہے زیتون۔ تو وہ خطاط بتاتے ہیں کہ عثمانیہ بلو ماسک میں جب خطاطی کا آغاز ہوا اور یہ اصل مرکز بنا، تو وہاں پہ چراغوں کے اندر جو تیل ڈالا جاتا تھا وہ کون سا تھا؟ وہ زیتون کا تیل تھا۔ اس کی روشنی بہت خوبصورت ہوتی تھی، دن اور رات میں کوئی فرق ہی نہیں تھا۔ ان چراغوں کی روشنی کی وجہ سے وہ راتوں کو بھی بیٹھ کے بڑے آرام سے خطاطی کرتے تھے۔ لانگ ورکنگ آرز، کنوینئنٹ ورکنگ آرز ملتے تھے ان کو۔ اور کیا ہوتا تھا، وہ کہتے ہیں کہ جو عثمانیہ بلو ماسک ہے نا، اس کے اوپر بہت بڑے بڑے گنبد تھے، اور جس کمرے میں بیٹھ کے یہ خطاط کام کرتے تھے، اس کے جب تیل کے جلنے کی وجہ سے، آپ کو پتہ ہے کالا سا دھواں اٹھتا ہے، یہ کالا دھواں، یہ سوٹ جب جا کے اس مسجد کے گنبدوں کے اوپر جمتا تھا، اس کو کھرج کے خطاطی کی روشنائی بنائی جاتی تھی، اور یہ روشنائی اصل میں بہترین خطاطی کا وسیلہ بنی تھی۔ تو زیتون کے تیل سے بنائی جانے والی روشنائی اور زیتون کے تیل کی وجہ سے روشنی جو عثمانیہ بلو ماسک میں تھی، وہ بہترین خطاطی کا ذریعہ بنی تھی۔ اب سمجھ آیا کہ زیتون کے تیل کی مثال کیوں دی جا رہی ہے، اور یہ کیسے بہترین تیل اور بہترین روشنی کا ذریعہ اور وسیلہ بنتا ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے لیے بھی اور ہماری اولادوں کے لیے بھی نور ہدایت، نور علم، نور بصیرت، نور بصارت، نور ایمان کے سارے دریچے دروازے کھول دے۔ اللہ قرآن حدیث سنت سیرت کی تعلیمات کے سارے نور والے علم سے ہمیں اور ہماری اولادوں اور ذریتوں کو منور کر دے۔ اللہ ہماری اولادوں، ہماری ذریتوں کو روشنی کی کندیلیں بنا دے، روشنی کے مینار بنا دے۔ اللہ ہمارے توسط، ہماری نسلوں کے توسط سے اللہ سبحانہ تعالیٰ اس معاشرے کے کھٹاٹو پندھوئرے اللہ مٹ جائیں۔ اللہ ہمارے گھروں کو منور کر، ہمارے سینوں کو منور کر، ہمارے آنکھنوں کو منور کر۔ اللہ قرآن کی تعلیمات سے گلی کوچوں کو اللہ اس معاشرے کے ایک ایک حصے کو منور کرنے کی توفیق عطا فرما، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ اللہ ہمیں نور عطا فرما دے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعائے نور پڑھ لیجئے۔ دعائے نور کے الفاظ یہ کب پڑھتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم؟ جب صبح کا نور پاؤں پھٹتا تھا، فجر کے وقت، فجر کی نماز کی سنتوں کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی کروٹ کے بل لیٹتے ہیں، استراحت فرماتے ہیں، وہ اندھیری رات میں تہجد کی عبادت، نور ایمان، نور بصیرت، اس کے بعد کیا ہے، کچھ دیر جسم کا حق دینے کے لیے آنکھیں بند کر کے آپ کیا یہ دعائیں نور پڑھتے تھے۔ اللہم اجعل فی قلبی نورا، اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کر، میرے قلب میں اپنا نور عطا فرما دے۔ وفی بصری نورا، اللہ مجھے بصارت کا نور عطا فرما دے۔ وفی سمعی نورا، مجھے سماعت میں نور عطا فرما دے۔ وعن یمینی نورا، وعن یساری نورا، دائیں بائیں نور عطا فرما دے۔ وامام نورا، وخلف نورا، وفوق نورا، وتحت نورا، آگے پیچھے، دائیں بائیں، اوپر نیچے، کانوں میں، آنکھوں میں، دل میں، سماعت میں، بصارت میں، ہر جگہ مجھے نور عطا فرما۔ واجعل نورا، اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے، میری اولادوں کو، ہم سب کو قرآن و حدیث اور اللہ نور ایمان کے اس دیے سے منور فرما دے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں دعائیں نور کی یہ سنت کو اپنا کر، اس منور کر دینے والی سنتوں کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بڑے خوبصورت طریقے سے یہ مثال بنائی اور پھر فرمایا
یہدی اللہ, اللہ وہ ہدایت دیتا ہے جس کو وہ چاہتا ہے. اس نور کی طرف ہدایت چاہتے ہو, کہاں سے ملے گی؟ اللہ سے ملے گی. اللہ سے مانگو گے, اس کی طلب اور تڑپ کرو گے, اس کے لیے تلاش پہ نکلو گے. وہ لوگوں کو مثالوں سے باتیں سمجھاتا ہے, وہ ہر قریب چیز سے خوب واقف ہے. اچھا, اب اس نور کو حاصل کرنے کی طلب اور تڑپ تو یہ سارا کچھ پڑھنے کے بعد کیا پورے اپنے عروج پہ نہیں ہے؟ دل کر رہا ہے نا ہمیں بھی یہ نور مل جائے, ہم بھی اس نور سے منور ہو جائیں, ہم بھی روشنی کی کندیلیں اور روشنی کے مینار بن جائیں. دل کر رہا ہے, کہاں سے ملے گا, کہاں سے ملتا ہے یہ نور؟ کسی بازار سے, کسی ٹھیلے سے؟ ہاں, کسی شاپنگ سٹور سے جائیں گے, اچھا ایک بوتل نور کی دے دو یا پرفیوم کی طرح مجھ پہ اڈیل دو. کہاں سے ملے گا, کیسے ملے گا؟ اللہ نے فرمایا اس نور کی طرف ہدایت پانے والے کہاں پہ ہوگا؟ ان گھروں میں پائے جاتے ہیں جنہیں بلند کرنے کا اور جن میں اپنے نام کی یاد, اپنے نام کی یاد کا اللہ نے اذن دیا ہے. یہ نور کہاں ملے گا, کہاں تلاش کرتے پھرتے ہو؟ چاہتے ہو منور ہو جاؤ, چاہتے ہو اللہ کا نور پا لو, نور ہدایت مل جائے, نور ایمان سے تمہارے سینے منور ہو جائے؟ کہاں سے ملے گا؟ کچھ گھر ہیں وہاں پہ ملے گا, کچھ عمارتیں ہیں, کچھ ٹھکانے ہیں وہاں پہ ملے گا. کون سی عمارتیں ہیں؟ جن کو کیا کہا ہے, اذن اللہ, اللہ نے حکم دیا ہے, اللہ نے اجازت دی ہے, اللہ نے حکم دیا ہے, ان ترفع, یہ کہ وہ کیا کی جائیں. ترفع کا مطلب وہ بلند کی جائیں, وہ اٹھائی جائیں, وہ تعمیر کی جائیں. اینٹوں سے, پتھروں سے, چونے گچھ سے, سیمنٹ سے تعمیر کر کے بلند کی جائیں, یا اپنی شہرت, اپنی ناموری کے حوالے سے ان کا ذکر خیر بلند کیا جائے. کون سی عمارتیں ہیں جن کو اینٹوں پتھروں سے, جن کے ذکر خیر کو, تعمیر کو بلند کرنا اللہ نے حکم دیا؟ ہاں, حدیث دہرائے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کا وعدہ ہے کہ جو اللہ کی زمین پر اللہ کا گھر یعنی مسجد تعمیر کرے گا, اللہ سبحانہ تعالی جنت میں اس کے لیے گھر تعمیر فرمائیں گے, ایک محل تعمیر فرمائیں گے. تو کون سی چیز کو انترفعو, اللہ نے کس چیز کا حکم دیا ہے, کون سی عمارت کا حکم دیا ہے کہ اس کو بلند کرو, اس کی دیواروں کو اینٹوں پتھروں کے ساتھ بلند کرو, اس کی ناموری, اس کی شہرت کو بلند کرو, اس کا ذکر خیر بلند کرو, اس کی عزتوں کو بلند کرو, کس عمارت کو؟ مساجد کو. اچھا, اور اللہ نے اور یہ کہاں ملیں گی؟ ایک تو وہ عمارتیں جن کو بلند کرنے کا اللہ نے حکم دیا, جن کو تعمیر کرنے کا, جن کا ذکر خیر قائم کرنے کا اللہ نے حکم دیا, اور وہ عمارتیں وَيُذْكَرَ فِي حَسْمِهِ, ان عمارتوں میں بھی تمہیں ملے گا, ان گھروں میں بھی تمہیں ملے گا جن میں اللہ نے اپنے ذکر کا حکم دیا ہے. ان جگہوں پہ تمہیں اللہ کا نور ملے گا جہاں اللہ کے ذکر الہی کی محفلیں ہیں. اللہ نے حکم دیے, اللہ نے اذن دی ہے, اللہ نے اجازت دی ہے, اللہ نے پسند کیا ہے کہ جہاں اللہ کا ذکر ہے. کون سی ہیں یہ محفلیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا؟ آپ نے تاکید فرمائی تھی, روضۃ الجنہ, جنت کے باغ. دیکھو جب تمہارا گزر ان پر سے ہو تو تم بھی کچھ چرچگ لیا کرو. صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, روضۃ الجنہ سے کیا مراد ہے؟ آپ نے فرمایا اللہ کے ذکر کی محفلیں. کون سی ہوتی ہیں ذکر کی محفلیں؟ وہ اللہ کی محفلیں نہیں, ایک خاص طریقے سے سانس کھینچا جاتا ہے, نکالا جاتا ہے. ذکر کی محفلیں جہاں اللہ کی باتیں, اللہ کی صفات, اس کے ذات, اس کے اختیارات, اس کے احکامات, اس کے امر, اس کے نہیں, اس کے حلال, اس کے حرام, اس کے ڈوز, اس کے ڈونٹس کا تذکرہ ہے, اس کی وحی کی تعلیمات کا تذکرہ ہے, اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں اور سنتوں کا تذکرہ ہے. یہ ہے روضۃ الجنہ. یہ نور اب کہاں ملے گا؟ قرآن اور حدیث کی تعلیم کی محفلوں میں ملے گا, مدارس میں ملے گا, دین کی تعلیم کے اداروں میں ملے گا, اور مساجد میں ملے گا. اندھیروں میں مسجدوں کی طرف جانے والوں کو کامل نور کی خوشخبری دے دو. کہاں سے ملے گا نور؟ ارے گھروں میں بیٹھے رہو گے, اپنے بیٹوں کو روشنی کا مینار بنانا چاہتے ہو, مسجدوں کا آباد کار بنا دو. نور انہیں مسجدوں سے ملے گا, کامل نور انہیں ان مسجدوں کی آباد کاری سے ملے گا, جمعے کے خطبے سے ملے گا, باجماعت نماز سے ملے گا. ارے ایسا نور ملے گا کہ ان کے تو وضو کے اعضاء بھی چمکنے لگیں گے,
اور نور ملے گا تمہیں قرآن، حدیث، سیرت، سنت کی تعلیم کی محفلوں سے، ان کی صحبتوں سے، مدارس سے ملے گا. وہ چاہتے ہیں یریدون یطفئوا نور اللہ من افواہہم، وہ چاہتے ہیں کہ اللہ کے نور کو اپنی منہ کی پھونکوں سے بجھا دیں. وہ یعب اللہ، اللہ اس کا انکار کرتا ہے. چاہتے ہیں نا ان مدارس کو بجھانا چاہتے ہیں، مدارس کو اور قرآن کی تعلیم کو بجھانا چاہتے ہیں. آج وہ یہود وہ حنود اللہ کے نور کو اپنے منہ سے بجھانے کی کوششیں کر رہے ہیں، تو کس کو بند کرنا چاہتے ہیں؟ مدارس کو بند کرتے ہیں، قرآن کی تعلیم کے اداروں کو بند کرتے ہیں. اور آج تو وہ سینکشن لگنے والی ہے. ہمارا میڈیا تو بتا رہا ہے کہ آج یہ تعلیم اور قرآن اور حدیث کی تعلیم کے ادارے یہ دہشت گرد پیدا کر رہے ہیں، یہ ٹیررسٹ پیدا کر رہے ہیں. اور اب اور آج کے بعد ہماری اس ریاست میں تعلیم قرآن اور حدیث کی دینے والے ادارے صرف وہی پڑھائیں گے جو حکومت چاہے گی. جی، یہ سینکشنز لگ چکی ہیں گلف پہ، یہ سینکشنز لگ چکی ہیں سعودی عربیہ میں، کیونکہ وہاں پہ ان کی فوجیں ہیں. یہاں ہماروں کے ذریعے اب یہ سینکشنز لگانے کی کوشش ہے، کیونکہ وہ چاہتے ہیں کہ یہ مدارس جہاں سے اللہ کا نور اور اس کی پاپ پھٹتی ہے، اس نور کو بجھانے کے لیے وہ ان اداروں کے اندر ڈکٹیٹڈ نظام دین پڑھانے کے طریقے اختیار کرنا چاہتے ہیں. یہ نور تمہیں کہیں سے نہیں ملے گا، اپنے گھروں میں بیٹھ کے نہیں ملے گا. تم اگر چاہتے ہو کہ ٹی وی کی سکرینوں سے، ٹی وی کے پروگرام سے، ٹی وی کے دین کے طریقوں سے یہ نور اپنے گھروں میں سمیٹ لو، یہ نور تمہیں وہاں نہیں ملے گا. یہ نور کہاں ملے گا؟ مساجد میں ملے گا، مدارس میں ملے گا، دین قرآن حدیث کی تعلیم کی صحبتوں اور محفلوں سے ملے گا. کیوں؟ ان جگہوں سے ملے گا جہاں کچھ مرد ہیں، جہاں پہ کچھ افراد ہیں. لا تلہیہم تجارت وَلَا بَيْعٌ عَن ذِكْرِ اللَّهِ وَأَقَامِ الصَّلَاةَ وَإِيتَاءِ الزَّكَاةِ. کہاں نور ڈھونڈتے پھرتے ہو؟ اللہ کا نور، نور ہدایت، نور بصیرت، نور ایمان یا تو تمہیں ان مدارس سے، ان مساجد سے ملے گا، ذکر کی محفلوں سے ملے گا، کیونکہ ان جگہوں پہ ایسے لوگ ہیں، ان کے آبادکار ایسے لوگ ہیں، ان گھروں، ان ٹھکانوں، ان محفلوں، ان مدارس کے آبادکار ایسے لوگ ہیں، ایسے مرد ہیں، ایسے افراد ہیں جن کو ان کی تجارتیں اور ان کی سوداگریاں، ان کے کاروبار اللہ کے ذکر، ان کی نماز اور ان کی زکاتوں کی ادائیگی سے غافل نہیں کرتے. باقی دنیا میں تو اندھیر نگری ہے، دنیا تو غافل ہے نمازوں سے، معاشرہ تو غافل ہے اللہ کے ذکر سے. یہ نور، نور ہدایت، نور ایمان تمہیں اسی جگہ ملے گا جہاں رہنے بسنے والے آباد کا رہسے ہیں، جن کے کاروبار، جن کے دھندے، جن کی بزنسز، جن کے ٹریڈ، جن کے گھر، جن کی اولادیں ان کو اللہ کے ذکر سے غافل نہیں کرتی، اللہ کی نماز کے قیام سے غافل نہیں کرتی. وہ ہر حال میں، ہر وقت پابندی سے اللہ کا ذکر بھی کرنے والے ہیں اور اللہ کی نماز اور اللہ کی زکات کے احکامات کی پابندی کرنے والے ہیں. دنیا کی چیزیں ان کے پاؤں کی رکاوٹ نہیں بنتی. ایسے ماحول، ایسی صحبت، ایسی انوائرمنٹ سے تمہیں اللہ کا نور ملے گا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت اسماء بنت بکر رضی اللہ تعالی عنہا کی روایت سے آتا ہے کہ یہ نور، یہ جو کہا جا رہا ہے کہ وہ مرد جن کو اللہ کا ذکر، یہ چیزیں، دنیا کے کاروبار ان کو اللہ کے ذکر سے غافل نہیں کرتے، ان کا انجام کیا ہے؟ حضرت اسماء بنت یزید کی روایت سے حدیث آتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم سے جب اگلے پچھلوں سب کو جمع کر لیا جائے گا، جب اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم سے اگلوں پچھلوں سب کو جمع کر لیا جائے گا، تو ایک منادی، یعنی اعلان کرنے والا، ندا لگانے والا، ایک منادی اعلان کرے گا کہ آج جو سب سے زیادہ عزت والا ہے وہ اٹھ کھڑا ہو. آج جو سب سے زیادہ عزت والا ہے وہ اٹھ کھڑا ہو. اور حدیث کہتی ہے کہ اس دن محشر میں لوگ جان لیں گے کہ سب سے زیادہ عزت والا کون ہے. یعنی آٹومیٹکلی خود بخود ہی پتا چل جائے گا، نام لے کے نہیں بتانا پڑے گا، ارے فلاں تم اٹھ، فلاں تو اٹھنا نہ. محشر میں لوگ جان لیں گے کہ سب سے زیادہ عزت والا کون ہے. کون سے لوگ ہوں گے؟ یہ وہ لوگ ہوں گے
یعنی منادی کی پکار پر کھڑے ہونے والے لوگ کون سے ہوں گے؟ جن کو ان کی تجارت اللہ کے ذکر سے غافل نہیں کرتی تھی، جن کو ان کی تجارت اللہ کے ذکر سے غافل نہیں کرتی تھی۔ اور آپ نے فرمایا وہ لوگ تھوڑے ہوں گے، اللہ ہمیں انہی میں سے بنا دے، وہ لوگ تھوڑے ہوں گے۔ اور پھر آپ نے فرمایا یہ کھڑے ہونے والے تو کھڑے ہو گئے نا، تھوڑے سے ہیں۔ آپ نے فرمایا پھر باقی لوگوں کا حساب لیا جائے گا، پھر باقی لوگوں کا حساب لیا جائے گا۔ اللہم حاسبنا حساب یسیرا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ یہ آیت دو بازار والوں کے حق میں نازل ہوئی۔ کچھ مرد ہیں جن کو ان کی تجارتیں اور ان کی سوداگری جو ہے وہ اللہ کے ذکر اور نماز اور زکات سے غافل نہیں کرتی۔ اس شان نزول میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ آیت دو بازار والوں کے حق میں نازل ہوئی۔ عہد رسالت میں ہے، حیات طیبہ میں ہے، دو لوگ ہیں۔ ان میں سے دو لوگوں میں سے ایک شخص خرید و فروخت کا کام کرتا تھا، یعنی کوئی چیز خریدتا بیچتا تھا، اور اس کا حال یہ تھا کہ گاہک اس کے پاس کھڑا ہوتا تھا، چیز کو ترازو میں تول چکا ہوتا تھا، بکاؤ مال دے کر رقم وصول کرنے سے پہلے اذان کی آواز آ جاتی تھی۔ بکاؤ مال دے کر رقم وصول کرنے کی نوبت آ جاتی تھی کہ اذان کی آواز آتی تھی، وہ ترازو وہیں رکھ کر گاہک کو چھوڑ کے نماز کی طرف دوڑ جاتا تھا۔ اس کو اس کی تجارت، اللہ پر یقین تھا، رازق پر توکل تھا، نمازوں سے غفلت نہیں تھی۔ ارے یہ گاہک آ گیا تو یہ مال گیا، یہ تو میری جیب میں آیا ہوا مال جا رہا ہے، نہیں۔ وہ جس نے ایک دفعہ گاہک بیچا تھا، اگر میں اس کے سامنے ملاقات کے لیے حاضر نہیں ہوا تو پھر وہ رازق رزق روک دے گا، کنجیاں تو اس کے پاس ہیں۔ اور دوسرا شخص وہ تھا، یہ بھی عہد رسالت میں ہی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ ہی میں ہے، یہ وہ تھا جو تلوار کی صنعت کرتا تھا، تلوار سازی کرتا تھا۔ آپ کو پتا ہے کہ تلواریں کیسے بنائی جاتی ہیں؟ لوہا، اس کو بھٹی میں دہکایا جاتا ہے، پکایا جاتا ہے، پھر وہ بالکل لال ہو جاتا ہے، لوہا پگل کے ریڈ ہاٹ ہو جاتا ہے۔ اب جب وہ بالکل لال ہوتا ہے نا، اس وقت پھر اس کو کوٹ کوٹ کے اس کی شکل میں ڈھالا جاتا ہے، ہے نا، ایسا ہی ہوتا ہے نا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ وہ دوسرا شخص تھا جو لوہے کی تلوار سنی کی، تلوار سازی کی صنعت کرتا تھا۔ اس کی تلوار بالکل سرخ ہوتی تھی، ہتھوڑا مارنے کے لیے اٹھایا ہوتا تھا کہ اذان کی آواز آ جاتی تھی، ہتھوڑا رکھ کے نماز کے لیے حاضر ہو جاتا تھا۔ آپ کو پتا ہے اس کو دہکانا، اس کو گرم کرنا کتنا لمبا کام ہے، پھر پورا ایندھن لگے گا، پھر اتنا پورا وقت لگے گا، پھر وہ لوہا کہیں جا کے ہوگا، اور اگر ابھی چھوڑ گیا وہ ٹھنڈی ہو جائے گی، اور ٹھنڈی ہو گئی تو پھر اس کو بنا نہیں پائے گا، پھر نئے سرے سے سارا کچھ دہکانا پڑے گا، نئے سرے سے اس کو تپانا پڑے گا، نئے سرے سے اس کو سرخ کرنا پڑے گا۔ اور ویسے بھی ہمیں آج سائنس بتاتی ہے کہ لوہے کو اگر بار بار سرخ کیا جائے تو اس کی کوالٹی خراب ہو جاتی ہے، لیکن نہیں، نماز خراب نہیں ہوگی، میرا کاروبار جائے، میرا ایمان نہیں جائے گا۔ اس کی تلوار سرخ ہوتی تھی، ہتھوڑا کوٹنے کے لیے اٹھایا ہوتا تھا، اذان کی آواز آتی تھی، ہتھوڑا بھی چھوڑ دیتا تھا، تلوار بھی چھوڑ دیتا تھا، نماز کے لیے حاضر ہو جاتا تھا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا نا، یا ایھا الذین آمنوا لا تلہیکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ۔ ایمان والو، تمہارے مال اور تمہاری اولادیں تمہیں اللہ کے ذکر سے غافل نہ کر دیں۔ وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ، تم میں سے جو یہ کام کرے گا، فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ، وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ۔ اگر تمہارے مال، تمہارے کاروبار، تمہاری تجارتیں، تمہاری اولادیں تمہیں اللہ کے ذکر سے غافل کرنے لگیں تو پھر تم خسارہ اٹھانے والوں میں سے پا جاؤ گے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خسارے کی ایک اور نشانی فرمائی، وَمَنْ يَعْشِ عَنْ ذِكْرِ اللَّهِ، جو اللہ کے ذکر سے غفلت برتتا ہے،
فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً زَنْكَا پھر اس کے لئے تو میں اس کی زندگی گزارنا تنگ کر دیتا ہوں اس کی معیشت تنگ کر دیتا ہوں اس کی زندگی دوبھر کر دیتا ہوں دیکھا ہے کبھی ایکسپیرینس کیا معاشرے میں کچھ لوگ ہیں جن کے پاس معیشت کے معاشرت کے کھلے اسباب ہیں کوٹیاں جائیدادیں مال ہیرے جواہرات کی ریل پیل گاڑیاں کھڑی ہوئی ہیں بی ایم ڈبلیوز کھڑی ہوئی ہیں ہیرے پہنے ہوئے ہیں تجوریاں بھری ہوئی ہیں مال سے لیکن زندگی کا گزران تنگ ہے زندگی گزارنی حرام ہے میاں بیوی سے تنگ ہے بیوی میاں سے لڑ رہی ہے شوہر آپس ازواج کی کیا لڑائی ہے ماں بیٹے کی لڑائی ہے ساس سسر کی لڑائی ہے گھر زندگی سارا کچھ ہونے کے باوجود زندگی دوبھر حرام ہے کیوں ہے ارے سب کچھ ہے پھر کیوں دوبھر ہے زندگی جب اللہ کے ذکر سے دوری ہوتی ہے تو پھر ساری چیزوں کے باوجود اللہ معیشت کے اسباب تنگ کر دیتا ہے زندگی دوبھر اور حرام کر دیتا ہے آج ہر دوسرا گھر اس ذکر الہی سے غفلت والا گھر اسی مصیبت کا ڈسا ہوا گھر ہے جو اللہ نے فرمایا یہ نور ڈھوننا چاہتے ہو تو مساجد میں ڈھونڈو مدارس میں ڈھونڈو دین کی محفلوں میں ڈھونڈو دین کی تعلیم کی محفلوں میں ڈھونڈو ایسی جگہوں میں ڈھونڈو جہاں پہ ایسے لوگ ہیں کہ جن کو ان کے دنیاوی معاملات اور ان کو ان کے کاروبار اور ان کے مال اللہ کے ذکر اور نماز سے غافل نہیں کرتے وہاں ملے گا تمہیں یہ نور اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے نور کی طرف جس کو چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے اس میں صبح و شام ایسے لوگ ہیں جن کو وہ غافل نہیں کرتے اور یہ لوگ کیسے یہ کیوں غافل نہیں ہوتے اپنے کاروبار اور دھندوں کی وجہ سے اللہ سے غافل کیوں نہیں ہوتے وہ اس دن سے ڈرتے ہیں نا جس میں دل الٹنے اور دیدے پتھرا جاننے کی نوبت آتی ہے اور وہ یہ سب کچھ اس لیے کرتے ہیں تاکہ اللہ ان کے بہترین اعمال کی جزا انہیں دے اور مزید اپنے فضل سے نوازے اللہ جسے چاہتا ہے بے حساب دیتا ہے اللہم اجعل فی قلبی نورا وفی سمعی نورا وفی بصری نورا وعن یمینی نورا وعن یساری نورا وفوقی نورا وتحتی نورا وعمامی نورا وخلفی نورا واجعل فی نورا ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انکا لکل شیء قدیر ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين ثم آمين